कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, आईन पाकिस्तान के साथ खड़े। ये वली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं वो मीडिया टॉक कर रहे थे और फैसला जो है वो आ चुका है और ये एक बड़ा फैसला है। आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने जो मुख्तसर फैसला है महफूज किया था कल, वो सुना दिया है और तफसीलात उन्होंने बाद में जारी करनी है। इलेक्शन कमीशन का 22 मार्च का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने कलअदम करार दिया है। साथ ही साथ इलेक्शन कमीशन ने जो सदर की डेट थी उसको भी वो नहीं जो फैसला किया था सदर की जानिब से वो भी बहाल किया और जो डेट्स अनाउंस की गई हैं पंजाब में उसके बारे में भी जो तफसीलात है वो सामने आ रही हैं और सदर मुमलिकत का हुक्म बहाल रखते हुए उसमें कुछ तब्दीलियां जो हैं वो अलबत्ता की जा रही हैं और ये जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फैसला सामने आया और ये भी कहा जा रहा है कि ये जो इलेक्शन है ये शायद 2 मराहिल में भी तय पाए जा सकते हैं। 13 अप्रैल को जो है वो कागजात नामजदगी तक जो जमा कराना उस पर एतराज़ वो उसको सारा मरहला उसको वाइंड अप करना होगा। तो दोनों ब्यूरो चीफ जो हैं वो ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद आमिर इलियास राना साहब और मोहम्मद इलियास साहब ब्यूरो चीफ लाहौर दोनों मौजूद हैं। माजरत आमिर इलियास साहब, फैसला आ गया है, फैसला आ नहीं रहा, फैसला आ गया है और ये फैसला जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के लिए तो जाहिर है फतह है, लेकिन हुकूमत का क्या रिएक्शन होगा वो ज़ाहिर है कि वी कैन ओनली एज्यूम कि क्या हो सकता है। क्या इस फैसले को ना मानने की कोई गुंजाइश अब बचती है? देखें, बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं। जाहिर है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है और इसको देखना होगा कि अभी आज 4 अप्रैल है और 10 अप्रैल तक उन्होंने कहा है कि आपको 21 अरब रुपए वफाकी हुकूमत इलेक्शन कमीशन को मुहैया करेगी और इलेक्शन कमीशन तमाम इंतजामात करे, वरना वो वफाकी हुकूमत अगर पैसे नहीं देती तो सुप्रीम कोर्ट के पास आ जाए। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे पहले भी इलेक्शन कमीशन ने अमल किया था और इलेक्शन कमीशन ने जब 8 अक्टूबर की तारीख दी थी तो वो काबीना से तमाम तर जो इनकी मीटिंग्स हुई थी उस पर पूछा गया था वज़ीर आज़म को ख़त लिख के और काबीना ने कहा था कि वाकई ना हम पैसे दे सकते हैं, ना हमारे पास सिक्योरिटी पर्सनल्स हैं कि हम आपको दें। तो उसकी बुनियाद पे उन्होंने और खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट्स जो सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई गई उन्होंने 8 अक्टूबर की तारीख थी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बहरहाल अपनी जो विजडम है, जो 3 जज बैठे हुए थे, उन्होंने फैसला दिया कि 90 दिन से ऊपर नहीं जा सकते। गो के 90 दिन से ऊपर अमली तौर पे तो बहुत आगे चले गए ना, 1 महीना तकरीबन आगे जा चुके। अब ये 14 मई की तारीख देके अब इसमें जजेस ने अपना काम करना है और साथ ही उन्होंने कहा कि वो अक़लियती फ़ैसला था फ़ायद ईसा साहब का और अब एजाजुल हसन साहब की सरबराही में एक 6 रुकनी बेंच वो भी तश्कील दे दिया है जो काजी फ़ायद ईसा के केस को देखेगा। ज़ाहिर है कि चीफ़ जस्टिस के ऊपर वफाकी हुकूमत ये मुसलसल इतराज़ात कर रही थी कि ये 4-3 का फ़ैसला था, आप लोग इस बेंच को 3-2 का कह के फ़ैसले को आगे लेके जा रहे हैं और नहीं करना चाहिए और आपको लार्जर बेंच बनाना चाहिए या फुल कोर्ट बना दें, जो मुस्तरद हो गई थी। और हम फैसले से पहले तवक्को कर रहे थे कि शायद कोई ऐसा फैसला आएगा कि वो कोई बातचीत का रास्ता निकलेगा, जो चीफ जस्टिस साहब ने फैसला महफूज करते हुए अपनी कल आखिरी गुफ्तगू की थी। लेकिन जाहिर है कि फैसला तो चीफ जस्टिस और उनके जज साहिबान ने लिखा है, तफसीली फैसला भी आ जाएगा और वज़ीर कानून की भी अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस है और उसके बाद 4 बजे वफाकी हुकूमत अपनी काबीना की मीटिंग कर रही है और काबीना भी चूँकि पहले वज़ीर आज़म अकेला फ़ैसले करता था तो मुस्तफ़ा इम्पैक्स कोर्ट केस में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया था कि वफाकी हुकूमत का मतलब वफाकी काबीना है और इसी को बुनियाद बना के वज़ीर आज़म ने भी और सब ने भी बोला और हमारी भी ये राय है कि जब आप वफाकी हुकूमत का मतलब वफाकी काबीना लेते हैं तो सुप्रीम कोर्ट में जिसमें 17 जज शामिल हैं तो वहाँ भी और ख़ुद उनके ब्रदर जजेस ने भी ये सवालात उठाए कि फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी तय होना चाहिए। मैं आमिर साहब माजरत चाहूँगी, इस वक्त आप टेलीविजन स्क्रीन पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को देख रहे हैं। अली मोहम्मद खान साहब मौजूद हैं, वलीद इकबाल साहब मौजूद हैं और ये जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आ गए हैं। आज एक अहम और बड़ा फैसला जो है वो सामने आया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से और हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने फिल फॉर हुकूमत को जो है वो फ़ंड रिलीज़ करने का भी कहा है। 21 अरब रुपए जो है वो कहा है कि जल्दी से जल्दी इसको रिलीज़ किए जाए ताकि इलेक्शन को जो है वो मुमकिन बनाया जा सके। ऑन दी अदर हैंड हमने ये देखा कि इलेक्शन कमीशन ने जो 8 अक्टूबर की डेट दी थी उसे कलअदम करार दे दिया गया, उसे ख़त्म कर दिया गया और उसके बदले जो है वो हुक्म जारी किया गया मोहम्मद इलियास साहब के इलेक्शन जो हैं वो अब कराए जाएं। तो मुझे तो लग रहा है कि ये मामला शायद अब थोड़ा सा सुलझता हुआ दिखाई देगा अगर हुकूमत लचक दिखाए और इलेक्शन जो है वो करा दे जिस डेट पर कह रहे हैं।
देखिए जी, अब हुकूमत पर मुनहसर है कि अब अपील में जाती है कि क्या करती है। अब तो एक डायरेक्शन सुप्रीम कोर्ट की जानिब से आ गई है कि फंड्स और जो तमाम अदारे हैं वो सारे अपने इसको पूरा करे। तो गवर्नमेंट को करना पड़ेगा, इलेक्शन कमीशन को इसके बारे में ज़ाहिर है सारे इंतजामात करने पड़ेंगे, फाइनेंस डिवीज़न को फंड्स फराहम करने पड़ेंगे। इसके अलावा जो सिक्योरिटीज़ के तमाम, इसके अलावा इलेक्शन कमीशन की जो जिम्मेदारी हो जाएगी कि पंजाब भर में जो कागजात की नामजदगी के लिए जो प्रोसेस स्टार्ट हुआ था, जो रोक दिया गया था, अब वो प्रोसेस दोबारा एक दफ़ा स्टार्ट होगा। उस पर तेज़ी करनी पड़ेगी क्योंकि टाइम कम है और उस टाइम में इनको करना पड़ेगा। ज़ाहिर है कि इतना बड़ा सूबा है, उसमें तमाम इलेक्शन करवाना एक बड़ी ज़िम्मेदारी का काम है और ऊपर से मरदमशुमारी भी चल रही है। तो ये तमाम जो सूरत हाल है उसको देखने के लिए अब इनको दिन रात एक करना पड़ेगा, या तो फिर दूसरी तरफ अपील में जाना पड़ेगा। तो ये सूरत हाल है, इसको देखना पड़ेगा। ये वही है जैसे इस्लामाबाद में इंतखाबात कल ये कहा कि फ़ौरन करवाए या कराची में जो करवाए जाएँ फौरी तौर पर इलेक्शन, तो इसी तरह पंजाब में करवाना ये सूरत हाल बड़ी डिफरेंट होगी। इसमें सिक्योरिटी के तमाम, क्योंकि पंजाब पुलिस की जानिब से कहा गया था कि जी हमारे पास 1 लाख बंदा कम है, और इधर जो टीचर्स थे वो सारे गए थे। कोर्ट्स की जानिब से भी था कि वो सारा ये सिलसिला है, इसके में एक प्रोसेस होता है बाकायदा इलेक्शन का, तो उसमें प्रोसेस को देखना होगा। उसमें टाइम इनके पास कम हो रह गया, तो टाइम जो कम है उसमें इसमें काम करना इलेक्शन कमीशन के लिए देखें किस हद तक कर सकता है कि इस पर करेगा कि नहीं करेगा, इसमें फंड्स फराहम किए जा सकेंगे कि नहीं। ये एक लंबा प्रोसीजर है जो करना पड़ेगा इसके लिए। आपने सारे ये पॉइंट डिस्कस किया है। मैं जमशेद साहब आपको भी ज़ाहिरा के सामने गुफ्तगू करूंगी कि इलेक्शन जो है उसकी अनाउंसमेंट तो हो गई है, लेकिन ऑन दी अदर हैंड हम देख रहे हैं कि जो अमेंडमेंट की गई है उसके हिसाब से पिटिशन जो है वो दोबारा दायर की जा सकती है, रिव्यू पिटिशन दायर की जा सकती है अगर तो ज़ाहिर के बाज़ाब्ता तौर पर वो जम जाता है। तो क्या हुकूमत के पास अभी भी कोई चांस है कि वो इसको रिव्यू में ले जा सकती है या इसको लिंगर ऑन कर सकती है टिल अक्टूबर या वट एवर द डेट दे वांट? देखिए, अभी जो इसमें फौज के हवाले से कोई हुक्म नहीं है कि सिक्योरिटी का क्या बनेगा। आईजी को हुक्म दिया है कि वो सिक्योरिटी का बंदोबस्त करे। जो इलेक्शन थे उसमें सिक्योरिटी ही बहुत बड़ा मसला था। ज़ाहिर है हमारी फ़ौज मरदमशुमारी में मसरूफ़ है, जो अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर है उस पर टेंशन बढ़ रही है, तालिबान जो है वो हमारी बात नहीं मान रहे, TTP बहुत तेज़ी से सरगर्म है। तो जो सिक्योरिटी है वो IG और चीफ सेक्रेटरी को हवाले की है। लगता है कि इसमें फौज नहीं होगी। मैं थोड़ा आपको ये बता दूं कि 90 दिन का जिक्र है आईन में, लेकिन उसके साथ साफ और शफाफ का भी जिक्र है। तो अब जो सवाल उठेगा वो उसकी शफाफियत पे होगा, साफ पे होगा। जैसे निगरान चीफ मिनिस्टर है पंजाब के, उस पर तो PTI वाले उसको मानते ही नहीं है और उनके खिलाफ जिस दिन से बैठे हुए प्रोपेगेंडा हो रहा है, जब वो इंचार्ज होंगे और PTI हार गई है तो फिर इसका क्या नतीजा होगा, ये इस रिजल्ट को वो मानेंगे कि नहीं मानेंगे। दूसरी बात ये कि ये केस जो था वो KP और पंजाब दोनों का था, तो KP का तो मेरे ख्याल में भी कुछ उन्होंने फैसला ही नहीं किया, चूंकि उसमें गवर्नर ने डेट दी है। तो अभी तो उसका KP का तो मेरे ख्याल में वो बाहर ही हो गया है, और जो फोकस था वो जिस तरह पहले लग रहा था कि पंजाब पर ही है, इस तरह अदालत ने भी सिर्फ पंजाब पे ही नजर रखी है और खैबर पख्तूनख्वा जिसके हालात सिक्योरिटी की वजह से खराब है तो उसको छोड़ दिया है। हुकूमत जो है वो उसके ऑप्शंस काफ़ी सारे हैं और अभी भी खुले हैं। जिस तरह आपने रिव्यू पिटीशन की बात की, अब 14 मई की तारीख दी है, उस पर शेड्यूल भी होगा, और जो लग रहा है कि जो अदालत है वो भी सिर्फ पंजाब में इंतखाबात कराने में काफ़ी दिलचस्पी ले रही थी। और जो खैबर पख्तूनख्वा है जिसके लोगों ने PTI के लिए जो इमरान खान के धरने भी कामयाब करवाए, अब जब ज़मान पार्क का इशू हुआ था जो पुलिस वालों के साथ दिगा मुश्ती हुई थी और लड़ाई झगड़े हुए थे, उसमें भी ज़्यादातर खैबर पख्तूनख्वा के लोग थे, और ख़ुद निगरान हुकूमत ने भी इल्ज़ाम लगाया कि जो कुछ लोग उसमें नोटोरियस भी थे, जो उनकी दहशतगर्दी का बैकग्राउंड था। तो ये इल्ज़ाम का सिलसिला चलता रहेगा और एक नया वो पेंडोरा बॉक्स है वो खुलता रहेगा। लोग इसको पहले भी कहा था, तस्लीम नहीं करेंगे, हमने देखा, और अभी भी लग रहा है चूँकि जो हुकूमत है वो शायद इस इंतखाबात को रोकना चाहती है। लेकिन अगर वो इंतखाबात अगर हम देख लें तो मुस्लिम लीग ने भी तैयारी शुरू की हुई है पंजाब के अंदर। जो मरीम नवाज के जलसे हो रहे हैं, उन्होंने एक कैंपेन शुरू की है और उनको भी मेंटली
उनको ये अंदाज़ा था कि सुप्रीम कोर्ट से उनके खिलाफ फैसला आ सकता है, तो उन्होंने भी एक कैंपेन शुरू कर दिए। लेकिन जो सवाल है वो रहेगा यही कि अगर पुलिस की निगरानी में ये इंतखाबात होते हैं पंजाब के अंदर और फौज नहीं होती तो इनके नताइज कौन तस्लीम करेगा। फिर दूसरे के साथ शफाफियत का जो आइन का हुक्म है वो किधर जाएगा। तो जाहिर है अब देखिए ये सिर्फ जो सुप्रीम कोर्ट ने इसको नहीं देखा कि सिर्फ वजारत दिफा ने फौज नहीं दी या पैसे नहीं दिए, बल्कि अगर आप देख लें तो जो हाई कोर्ट से उन्होंने भी रिटर्निंग अफसर्स जो चाहिए होते हैं वो भी इलेक्शन को कमीशन को नहीं मुहैया किए। जो पेशावर हाई कोर्ट है उनसे भी मांगा गया कि वो जो आरओ है वो जो अदालती जुडिशल अफसर है वो एज ए आरओ उनके तैनात करे, लेकिन हाई कोर्ट ने उनका हुक्म नहीं माना। उन्होंने कहा हमारे पास लोग भी नहीं है और पैसे भी नहीं है। तो जब आरओ नहीं होंगे और आरओ जो है वो उधर से आएगा जो सिविल ब्यूरोक्रेसी से, तो उस पर एतबार कौन करेगा। तो पहले तो अदालत को हाई कोर्ट्स को भी पाबंद करना चाहिए ताकि वो भी इलेक्शन कमीशन के साथ ताउन करे। और जो आरओ है सबसे पहले तो आरओ होना चाहिए रिटर्निंग अफसर, उसके बाद ही वो शेड्यूल लेके आगे जाएगा। जब आरओ ही नहीं देगा तो ये जो फैक्टर है ये इस पूरी समात में ये ना इलेक्शन कमीशन ने उठाया और ना हुकूमत ने उठाया। सबसे पहले इनकार था इलेक्शन कमीशन को, वो तो हाई कोर्ट ने किया था। उन्होंने उनको जो रिटर्निंग अफसर है जुडिशल अफसर वो उनको देने से इनकार कर दिया था। तो लगता है कि इलेक्शन हो भी जाए तो इस पे एतबार किसी का नहीं होगा। ठीक है। मैं आमिर साहब मुझे ये बताइएगा कि इलेक्शन कमीशन जो है वो एक खुद मुख्तार इदारा है और ये जो भी हुक्म आया है सामने, क्या इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट का ये हुक्म मानने का पाबंद है? मैं चाह रही हूँ कि ज़रा मेरी और बाकी देखने वालों की इन्फॉर्मेशन के लिए ज़रा मुझे बता दें अंडर आर्टिकल 190। देखें, अंडर आर्टिकल 190 तो पाकिस्तान के तमाम इदारे बशमूल अफवाज पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के ताबे आते हैं। लेकिन अगर हम देखें तो सुप्रीम कोर्ट ने बराह रास्त हुक्म आर्मी चीफ को दिया था 1997 में चीफ जस्टिस सज्जाद अली शाह ने जब, तो उन्होंने वो हुक्म भेज दिया था डिफेंस मिनिस्ट्री को। तो क्योंकि हमारे मुल्क में इस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है और इस बात को जितनी जल्दी सारे समझ लें उतनी बेहतर है। मैं किसी पॉजिटिव और नेगेटिव उसमें नहीं जाता। जैसे मैं कह रहा था कि 90 दिन आईनी तकाजा है, लेकिन ज़मीनी तकाजे क्या हैं और हम अपना तज्जिया करते हैं जो हम हालात देखते हैं, ख़बर देखते हैं, राब्ते और रास्ते देखते हैं उसके मुताबिक। क्योंकि जजेस का जो हल्फ है आर्टिकल 4 के तहत, उसके तहत इन्हें भी देखना होता है कि ये उससे बियॉन्ड तो कोई नहीं जाएगा। क्योंकि इलेक्शन कमीशन जो है उसने जब शेड्यूल दे दिया हो तो उनका कहना यह है कि इलेक्शन एक्ट की जो है 58 शिक उसके तहत उनके पास इख्तियार मौजूद है जिसके तहत वो इलेक्शन शेड्यूल को चेंज कर सकते हैं। अब बहरहाल चूंकि सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच का एक फैसला आ चुका हुआ है कि वो इख्तियार गैर आईनी था और गलत इस्तेमाल किया गया। अब हम देखेंगे इलेक्शन कमीशन क्या करता है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने पहले भी कोर्ट को बताया था कि हमें तो नहीं पता था 4-3 का फैसला है या 3-2 का है, हमें ऑर्डर आया और हमने इम्प्लीमेंटेशन के लिए सदर मुमलिकत को ख़त लिख दिया। अच्छा, अब उसके ऊपर जब जो साबिक जस्टिस भी हैं और साबिक अटॉर्नी जनरल हैं इरफान कादिर, कल उन्होंने कहा कि आप बताएं कि सदर मुमलिकत ने 30 अप्रैल की तारीख किस कैपेसिटी में दी कि उनका अपना यह आईनी इख्तियार नहीं है कि वो वज़ीर एडवाइस के बगैर कोई भी काम करें। और ये बात बिल्कुल दुरुस्त थी उनकी कि सदर मुमलिकत भी तारीख नहीं दे सकते थे। और अब आइन में तो कहीं नहीं लिखा हुआ कि इलेक्शन कमीशन के इस मामले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट तारीख दे दे। चूंकि हमारे यहाँ जाहिर है कि ये नई से नई लीगल जूरिस्प्रूडेंस बन रही है जो पनामा से ज़्यादा शुरू हुई और आज तक चलती आ रही है। जैसे 63A आर्टिकल को रीराइट करके पंजाब हुकूमत बेसिकली पीटीआई के हवाले वापस कर दी गई, वरना तो वो क्लियर हो चुकी थी कि फिर वो चाहे ज़मीनी इलेक्शन होते, चाहे वो अदम एतमाद कामयाब होती ना होती, लेकिन 25 वोटों को काउंट ना करके। जी मैं ऐड करना चाह रही हूँ क्योंकि अभी ज़ाहिर है क्योंकि जमशेद साहब ने भी जिक्र किया है कि पंजाब के ऊपर तो सारा फोकस है लेकिन केपी का कहीं जिक्र नहीं आ रहा है। तो इज़न्ट दैट अनफेयर कि हम 2 सूबों के इलेक्शन होने की बात कर रहे हैं मगर एक सूबे पे पूरा फोकस है, ऑन दी अदर हैंड दूसरे सूबे के बारे में मुकम्मल खामोशी है। इसी तरह वो सवाल उठा जो कि फिर इसीलिए उठा कि 3 जो रुकनी बेंच चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में बना वो सारे पंजाब के जजेस थे।
KP के भी जजेस मौजूद थे, बलोचिस्तान के भी थे, सिंध के थे, तो फिर उनको क्यों नहीं बिठाया गया? जो उठ के चले गए तो फिर कंपोजिशन चेंज क्यों नहीं की गई? इसीलिए सवालात वज़ीर आज़म कर रहे हैं, वज़ीर कानून कर रहे हैं, सारे लोग इस बात पे उठा रहे हैं कि जब आप जजेस की तश्कील करते हैं, बेंच की तश्कील करते हैं, तो लोग फैसला उसको देख के बता देते हैं कि कौन किस तरफ जाएगा। जब हम पहले भी कह रहे थे कि काजी फायद ईसा साहब को जब रोक दिया गया कि वो इमरान खान से मुतल्लिका केस नहीं देखेंगे, तो कुछ जजेस के बारे में सवाल आता है कि फिर उनको नहीं देखना चाहिए। अभी आप देखेंगे जो 6 रुकनी बेंच बनाया गया है जो 2 बजे समाअत करेगा इस केस की, जो काजी फायद ईसा साहब ने 184(3) पे दिया है, जाहिर है वो उसको कलअदम करार दे देंगे, वो इसीलिए बेंच बनाया गया है। तो ये तो कोर्ट की लड़ाई, जो कह रहे थे चीफ जस्टिस साहब कल भी कि मेरी ब्रदर जजेस से मुलाकातें हुई हैं, बात हुई हैं, इसको हम अंदर हल कर लेंगे, तो वो भी कोर्ट में ही हल होने जा रही है। तो मसला तो बनेगा। अभी हम देखेंगे आज़म नज़ीर तारड़ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आनी है, अनाउंस हुई है, और 4 बजे काबीना का है, तो काबीना भी अपना उसके ऊपर फैसला देगी। एग्जैक्टली मतलब ऐसा मैं आपसे भी यही सवाल करना चाहूँगी, बिकॉज इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट टू अंडरस्टैंड कि हम आज अदल और इंसाफ की बात कर रहे हैं एंड इट्स सुप्रीम कोर्ट, राइट? और सुप्रीम कोर्ट से ज़ाहिर है जो फैसला आ रहा है वो हम तवक्कुआत ये करते हैं कि वो दोनों सूबों के लिए होगा, बट यहाँ पर आई डोंट नो शुड आई यूज़ डिस्क्रिमिनेशन और शुड आई यूज़ कि वो लेस इंपॉर्टेंट है, आई डोंट नो व्हाट टू यूज़ हियर। तो क्या ये कितना अनफॉर्चुनेट है कि इलेक्शन का मामला 2 सूबों में, लेकिन एक सूबे पर मुकम्मल फोकस, एक सूबे पर मुकम्मल खामोशी। ये देखें, ये हमारी नहीं, आम आदमी भी यही सोच रहा होगा इस वक्त कि पंजाब में क्यों इतना तरजीह दी जा रही है कि KP को छोड़ा जा रहा है। तो देखना, अगर दोनों की सूरत हाल एक ही है, दोनों सूबों में इकट्ठा इलेक्शन होना चाहिए। अगर जैसे सूरत हाल है कि 90 के दिन के अंदर जिस तरह भी है उस मसले को भी हल करें और उस सूबे में भी बराबर इलेक्शन करवाएं। यहाँ तो यही डिमांड की जा रही है कि जो गवर्नमेंट की जमातें इत्तेहादी और गवर्नमेंट के जनाब मुल्क भर में एक दिन में इलेक्शन करवाए जाएं और बचत की जाए और इसमें सूरत हाल ये रखी जाए, ये डिमांड की जा रही है। लेकिन यहाँ है कि अगर पंजाब में इलेक्शन हो जाता है तो पंजाब के बाद जब कौमी असम्बली का इलेक्शन होता है तो फिर एक मसला पैदा हो जाएगा। तो मसला क्योंकि उधर ये देखेंगे कि अगर पंजाब में अगर PTI की गवर्नमेंट होती है या नून लीग की गवर्नमेंट, PTI की गवर्नमेंट होती है, तो इलेक्शन होंगे तो जाहिर है नून लीग उस वक्त भी शोर मचाएगी कि PTI की गवर्नमेंट है और पंजाब सबसे बड़ा सूबा है और सबसे बड़ी नशिस्तें भी कौमी असम्बली की इधर ही हैं, तो इसलिए मसला पैदा होगा उस वक्त भी। तो KP में भी जो है इलेक्शन, वो एक डेट का अनाउंस करना चाहिए था। अब पता नहीं वजह क्या बेहतर समझती है अदालत इस सूरत हाल को, जाहिर करना चाहिए, क्योंकि हम शफाफियत पे भी थोड़ा सा डिस्कशन कर लें, क्योंकि चले ये तो अदालत ने तो ज़ाहिर है फैसला तफसीली जब आएगा तो हम देखेंगे। अभी तो खैर वो जैसे आमिर लियास साहब ने काजी फायद ईसा वाले केस की बात बता रही, तो मैं उस पर भी थोड़ी अपडेट जो है वो बता दूं कि वहाँ उसकी जो सरबराही है 6 रुकनी बेंच की, वो जस्टिस एजाजुल एहसन साहब कर रहे हैं। तो चलें, लेट्स सी, वेट एंड वॉच के उसका भी क्या होता है। लेकिन मोहम्मद लियास साहब, शफाफियत, इलेक्शन का फ्री एंड फेयर होना, ये कैसे मुमकिन हो पाएगा? देखिए जी, इसमें जो इन्वॉल्व करेंगे, जो इसमें करेंगे, इलेक्शन कमीशन की बात है। अब वो कहेंगे कि इसमें पुलिस फोर्सेस के ज़रिए तो इलेक्शन जो है, पुलिस को भी तो इन्वॉल्व करेंगे इसमें, आर्मी से भी रिक्वेस्ट करेंगे, रेंजर से भी रिक्वेस्ट करेंगे। तो अब उन पर डिपेंड करते हैं कि आर्मी इस पर अपनी डिप्लॉय करती है फोर्सेस को कि नहीं, क्योंकि जो सूरत हाल है, क्योंकि मरदमशुमारी भी चल रही है, दूसरे काम भी चल रहे हैं, लॉ एंड ऑर्डर के इश्यूज़ हैं बॉर्डर पर, तो वो इस सूरत हाल पर देखें कि वो अपने डिप्लॉय करते हैं कि नहीं करते। अगर रेंजर्स आती है तो रेंजर्स एक हद तक रहती है। फिर यही है कि जो भी पोलिंग स्टेशंस बनेंगे उसमें अमले को तरबियत करना भी ज़रूरी है। फिर ये पोलिंग स्टेशन पर ये जो सारा जो सिस्टम है, इसमें कैमरे भी लगेंगे, जो भी इस पर ये सूरत हाल देखें, इतनी जल्दी इसको बनाने के लिए, साफ व शफाफ इसकी यकीन दहानी कराने के लिए इलेक्शन कमीशन को एक भरपूर तरीके से अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। मेरा ख्याल नहीं लग कि टाइम में इनको बहुत तेज़ी से काम करना पड़ेगा। और अब देखेंगे कि इस पर इम्प्लीमेंट जो डिसीजन है, इस पर इम्प्लीमेंट करने के लिए अदारे किस हद तक बढ़ के काम करते हैं। अब इलेक्शन कमीशन तो हर अदारे को कह देगा, अगर उसकी कैपेसिटी ना हो तो फिर क्या बनेगा, फिर एक दोबारा ये जाएंगे और जाके उधर इस मसले को हल करेंगे। सी है कि वो जनरल साहब से उन्होंने भी कुछ उसके जो नकात हैं वो बताए हैं। बाकी टीवी स्क्रीन्स पे आ रहा है कि अदालत ने 3 रुकनी बेंच नहीं, बहुत सारी सियासी जमातों, बार काउंसिल्स और सिविल सोसाइटी के मुतालबे के बावजूद, जिस मुतालबे को इवन
अपोजिशन ने भी रद्द नहीं किया कि ये एक ऐसा अहम आइनी और कानूनी मामला है जिस पे बिलाशुबा सुप्रीम कोर्ट जैसे मौकर इदारे को कलेक्टिव विजडम के साथ फैसला करना चाहिए था, और उसका जो हल पार्लिमान की तरफ से भी दिया गया, जो हुकूमती इत्तेहाद के सियासी कायदीन की तरफ से भी दिया गया, और जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया बहुत सारे और तबकात ने भी इस पे अपनी राय दी कि यहाँ पे उन दो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान जिन्होंने अपने आप को केस से अलग कर लिया था, उनके अलावा जो फुल कोर्ट है वो बैठती और इस पे फैसला देती कि यहाँ पे उन दो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान जिन्होंने अपने आप को केस से अलग कर लिया था, उनके अलावा जो फुल कोर्ट है वो बैठती और इस पे फैसला देती। तो जो 3 रुकनी बेंच का फ़ैसला है उस पे मैं तो दुख और अफसोस का इजहार ही कर सकता हूँ। इसकी वजह से मैं समझता हूँ कि जो मुल्क में जारी एक सियासी और आइनी बहरान नज़र आ रहा है वो और ज़्यादा संगीन होगा, वो और ज़्यादा गहरा होगा। आपने देखा कि आज साथ ही एक 6 रुकनी बेंच बना दिया गया जिसकी सरबराही जस्टिस एजाजुल एहसन साहब करेंगे, और उसमें 5 और जज साहिबान जिनमें जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा, जस्टिस अज़हर रिजवी साहब शायद शामिल हैं और एक और नाम भी होंगे, उन पे मुश्तमिल ये बेंच है, जो इस बात का सबूत है कि अटॉर्नी जनरल ने जो कल आर्ग्यूमेंट्स दिए थे और हमारा जो पार्लियामान में भी मौक़िफ़ था कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के बेंच ने जो 3 रुकनी बेंच ने फ़ैसला दिया और उन्होंने रोका था कि जब तक फुल कोर्ट मीटिंग होती नहीं और जब तक 184(3) की जुरिस्डिक्शन के हवाले से रूल्स नहीं बन जाते या इस पे कानून साजी नहीं हो जाती, जो 184(3) के मुकदमात यानी कि आज खुद नोटिस के मुकदमात या सुप्रीम कोर्ट की ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन के मुकदमात हैं, उन पर समाअत ना की जाए। तो 3 रुकनी बेंच के फैसले को ही रद्द कर दिया, और फिर हैरानकुन बात यह है कि साथ ही ज़रूरत महसूस की कि 6 रुकनी बेंच की ज़रूरत है। ये सर्कुलर से या एग्जेक्टिव ऑर्डर से मसला हल होता नज़र नहीं आया। तो ये फिर उस बात की दलील है जो कि बहुत सारे वकला ने भी कहा, पार्लियामेंटेरियंस ने कहा, कल अदालत में अटॉर्नी जनरल साहब ने इस पर बहस भी की, इलेक्शन कमीशन के वकील ने भी इस पर बहस की कि जुडिशल प्रॉपर्टी ये डिमांड करती है और कानून का ये तकाज़ा है, आइन का ये तकाज़ा है कि आप पहले उस मुकदमे के हवाले से फ़ैसला करें और इस मुकदमे पे कार्रवाई उसके बाद करें ताकि जो अदालत उज़्मा के फ़ैसले हैं उनकी सही तौर पे उनकी रूह के मुताबिक उन पे अमल हो सके। तो एक पॉइंट तो ये था। दूसरा, आप सबको मालूम होगा कि जब 1 मार्च को फ़ैसला आया तो उस रोज़ भी हमारा ये मौक़िफ़ था कि जो आज खुद नोटिस केस 1/2023 था वो 3 के अगेंस्ट 4 जजेस की अक्सरियत से वो खारिज हुआ, और 4 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने कहा कि हम इन पटिशन्स को 184(3) के जो दायरा कार से बाहर समझते हैं, यानी कि जो पैरामीटर्स हैं 184(3) की जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी नहीं होती और वो पटिशन्स मेंटेनेबल नहीं थी, यानी कि वो कोई ऑर्डर नहीं था जिस ऑर्डर को बुनियाद बनाकर ये मौजूदा प्रोसीडिंग्स जो हैं वो इनिशिएट की गई। इस इंतहाई अहम आइनी मामले को हल करने के लिए, और बिलखसूस जब चारों जज साहिबान ने अपने अपने फ़ैसलों में भी लिख दिया और जब तफसीली फ़ैसला जात आए तो वो तो बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह आयां हो गया कि 4 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने वो पटिशन्स खारिज की हैं। उन 4 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान के फ़ैसले जुडिशल फ़ाइल पे मौजूद हैं। 3 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान जो हैं उन्होंने कहा कि नहीं, ये पटिशन्स मेंटेनेबल हैं, और इलेक्शन कमीशन को हदायत की कि वो सदर और गवर्नर KP से इलेक्शन की तारीखें लें और उसके मुताबिक इलेक्शंस करवाएं। जो 2 जज साहिबान रिक्यूज़ कर गए थे उनके बारे में ये कहा गया कि कहाँ पे रिक्यूज़ किया। उसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि उस 9 रुकनी बेंच की फ़ाइल में उन 2 जज साहिबान का कोई हुक्म नहीं है, ना अबूरी हुक्म है ना फाइनल हुक्म है। तो ऐसी सूरत हाल में ये करीने इंसाफ और आइन और कानून की मंशा के ऐन मुताबिक था कि 4 के फ़ैसले को मानते हुए या इस इबहाम को ही दूर, मान लिया ये इबहाम है तो इस इबहाम को दूर करने के लिए फुल कोर्ट बैठती,
وہ بھی نہیں بیٹھی. اٹارنی جنرل صاحب نے کل ایک اور راستہ سجیسٹ کیا. انہوں نے کہا کہ جی اس معاملے کو حل کیجئے کیونکہ اس کا جو ملکی حالات جس سے ملک گزر رہا ہے اور جو ہمارے سیکیورٹی کے اور معاشی حالات ہیں ان میں اگر سیاسی اور آئینی بحران بھی شامل کر دیا جائے تو یہ ملک کی یہ اور مسائل بڑھائے گا. تو ایسے میں اٹارنی جنرل صاحب نے کل آفر دی تھی. انہوں نے ایک مشورہ بلکہ دیا کورٹ کو پرنسپل لا آفیسر ہونے کے حوالے سے کہ آپ جو باقی 6 جج صاحبان ہیں جو ان پروسیڈنگز کا حصہ نہیں رہے ان پہ مشتمل ایک بینچ بنا دیں. لیکن وہ 6 یا 7 جج صاحبان تھے وہ استدعا بھی جو ہے وہ بھی رد کر دی گئی. تو ایسے میں سمجھتا ہوں کہ جو اندیشہ ہے پاکستانی قوم کا کہ ہمارے ملک کی جو اعلیٰ ترین عدالت ہے اس میں تقسیم ہے اور تقسیم کا تاثر ختم کرنا ادارے کے سربراہ کی ذمہ داری ہوتی ہے. ادارے کے سربراہ کے طور پہ چیف جسٹس صاحب کو یہ چاہیے تھا کہ وہ اس تاثر کو ختم کرنے کے لیے اس اہم آئینی اور قانونی مسئلے کو فل کورٹ میں لے کے جاتے. جو 2 جج صاحبان ریکیوز کر چکے تھے ان کے باوجود 13 رکنی بینچ بن سکتا تھا اور اس بینچ کے سامنے رکھ کے یہ فیصلہ ہوتا کہ آیا 184(3) کے دائرہ کار میں ایسے کیسز پہ فیصلہ ہونا چاہیے جو کیسز اس وقت ہائی کورٹ میں پینڈنگ تھے, جو کیسز بیسیکلی صوبوں سے زیادہ متعلقہ ہیں اور جن کیسز کے اوپر ہائی کورٹ میں یا سنگل بینچز میں یا آئی سی ایس پڑی ہیں اور وہ کوئی مہینوں یا سالوں سے نہیں, وہ چند دنوں میں فیصلہ بھی ہوئیں اور ان کی اپیلیں ابھی پینڈنگ تھی. تو میں سمجھتا ہوں قانون کے طالب علم کے طور پہ جو کل پارلیمان میں بات کی وزیر اعظم صاحب نے اور میں نے بھی کچھ اس پہ کہا اور جو پارلیمان نے قرارداد کے ذریعے سپریم کورٹ سے یہ مطالبہ کیا تھا کہ اس مسئلے کا حل صرف اور صرف کلیکٹیو سوچ میں ہے, اجتماعی سوچ میں ہے. ادارے کو ایک پیج پہ ہو کے یہ کیس ایک عدالت میں بیٹھ کے سپریم کورٹ کو یہ کیس سننا چاہیے اور اس کیس کا فیصلہ تمام فریقین جو ہیں وہ مانیں گے. لیکن اگر اکثریت کے فیصلے پہ 4 جج صاحبان کے فیصلے کو رد کرتے ہوئے 3 رکنی بینچ فیصلہ جاری کرے گا تو اس فیصلے پہ نہ کسی کو اطمینان ہوگا نہ کسی کو اعتماد ہوگا اور یہ معاملات کو اور سنگین کرنے کا باعث بنے گا. تو یہ کچھ معروضات تھیں جو میں سمجھتا تھا کہ آپ سے شیئر کر لی جائیں کیونکہ ابھی کیس کی باقی ڈیٹیلز جو ہیں وہ ٹائم کے ساتھ ساتھ آ رہی ہیں. لیکن جو حکومتی اتحاد ہے وہ بالکل اس بات پہ کلیئر ہے کہ جو سپریم کورٹ کے معاملات ہیں, جس طرح سے سپریم کورٹ کو چلایا جا رہا ہے, جس طرح سے اہم آئینی اور قانونی مقدمات کے فیصلہ جاری کیا گیا ہے, بینچز کی تشکیل جس طرح سے ہو رہی ہے, سینئر پیونی جج کو جس طرح سے تمام معاملات سے دور رکھا جا رہا ہے, سینیورٹی میں ان سے اگلے نمبر پہ آنے والے جج صاحب کو بھی اس طرح کے تمام بینچز سے دور رکھا جاتا ہے, کچھ اور معزز جج صاحبان کو اس طرح کے بینچز کا حصہ نہیں بنایا جا رہا اور یہ بار بار ہو رہا ہے. آج بھی جو 6 رکنی بینچ بنا ہے اس پہ بھی لوگ انگلیاں اٹھا رہے ہیں. تو ہم ایک بار پھر یہ چیف جسٹس صاحب سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں, ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ وہ فل کورٹ میٹنگ بلائیں اور یہ سارے معاملات جو ہیں ان کو درست کیا جائے, ورنہ یہ جو بحرانی کیفیت ہے یہ سنگین آئینی اور سیاسی بحران میں تبدیل نہ ہو جائے جو کہ پاکستان اس وقت اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. بہت شکریہ جی. راشد حبیب صاحب ایئر وائس سے. یہ جو نیا بینچ بنا ہے 6 رکنی, یہ اگر قاضی فرینسس صاحب کے فیصلے کو انڈو کرتا ہے تو کیا اس کا ریٹروسپیکٹیو کر رہا ہوں؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ یہ ہے, میں تو بات ہی یہ کر رہا ہوں, میری تو سمجھ سے باتیں کچھ بالاتر ہیں کہ اگر جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے جو روکا تھا 184(3) کے مقدموں کی سماعت سے, اسے سرکولر کے ذریعے سے آپ نے دیکھا کہ اس فیصلے کو رد کر دیا گیا اور پھر کہا گیا کہ نہیں یہ ہمارا انتظامی مسئلہ ہے. کل اوپن عدالت میں ہی کہا گیا کہ یہ معاملہ انتظامی نوعیت کا ہے. تو پھر کیا ضرورت پیش آئی کہ آج فیصلہ سنانے کے بعد 6 رکنی بینچ, اور 6 رکنی میرے تو تقسیم کے حوالے سے بھی میں تھوڑا سا پریشان ہوں بطور وکیل. میں نے بھی کچھ سال اس ادارے میں گزارے ہیں عدالت کے وکیل کے طور پہ. یہ 6 رکنی تو پھر یہ محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے عدالت کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے. آدھی عدالت ایک طرف ہے, آدھی عدالت ایک طرف بیٹھی ہے. میں ہاتھ جوڑ کے یہ استدعا کروں گا بطور وکیل کے اور بطور وزیر قانون کے عزت مآب چیف جسٹس صاحب کو کہ خدا کے لیے
اپنے گھر کو اکٹھا کریں، اپنے ادارے کو متحد کریں. یہ تو ایک جہاں پہ باہر ترازو کا نشان لگا ہوا ہے تو وہ دونوں پلڑے برابر اس لیے دکھائے گئے ہیں کہ آپ تو تولنے والوں میں سے ہیں. اگر وہیں پہ اتحاد نہیں ہے، اگر وہیں پہ ہی اتفاق نہیں ہے، اگر وہیں پہ سوچوں میں اتنا زیادہ تضاد ہے اور ایک دوسرے کے فیصلوں کے بارے میں جو رویہ اپنایا گیا ہے چیف جسٹس صاحب، یہ ادارے کے وقار اور تقدس اور عزت کے منافی ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان کی جو ڈگنیٹی ہے، اس کی جو ریٹ ہے، وہ یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ یہ معاملات سارے کے سارے جو معاملات ہیں ان کے لیے وہ جو ہم نے پہلے عرض کیا، جو پارلیمان میں بھی کہا گیا کہ آپ 13 رکنی بینچ بٹھائیں، وہ بینچ بیٹھے اور ان سارے معاملات کا جائزہ لے. طارق صاحب، آپ ٹھنڈی طبیعت کے وکیل بھی ہیں اور لا منسٹر بھی ہیں، تو کیا کوئی آپ ثالثی کا کردار ادا کر سکتے ہیں جوڈیشری اور حکومت کے درمیان؟ کیونکہ کچھ آپ کے ایسے وزراء ہیں اس قسم کے بیانات دیتے ہیں جو کہ حالات بہتر ہونے کی بجائے غلط رنگ اختیار کر دیتے ہیں. بہت شکریہ ران صاحب. میں تو ایک بڑا عاجز سا بندہ ہوں اور میرا دل دھڑکتا ہے اس ملک کے لیے، اس ملک کے جو ادارے ہیں ان کے لیے. پارلیمان بھی ایک بہت موقر ادارہ ہے اور عدالت عظمیٰ بلا شبہ ملک کی اعلیٰ ترین عدالت ہے. یہ ٹکراؤ کی صورتحال نہیں ہونی چاہیے اور میرے تو خیال میں یہ اداروں کے سربراہان کے لیے سب سے بڑا سوالیہ نشان ہوتا ہے. میں نے چیف جسٹس آف پاکستان سے بارہا یہ درخواست کی اور میں آج یہ آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں، ہمارا ان سے میٹنگز میں بھی ملنا جلنا ہوتا ہے، ویسے بھی سوشلی ہمارے ملنے پہ پابندی نہیں ہے. میں نے ان سے ہاتھ جوڑ کے استدعا کی تھی، بارہا یہ کی کہ سر عدالت کو اکٹھا رکھیں. 5 ججز یا 7 ججز کی عدالت نہیں ہے، یہ 15 موقر جج صاحبان کی عدالت ہے. آپ نمبر 1 پہ ہیں امانگسٹ دا ایکولز. آپ اپنا اختیار بڑے بھائی کے طور پہ کہ وہ نمائندے منتخب کریں گے جو پاکستان پر حکومت کریں گے. یہ پورا آئین جو ہے اس کا سٹرکچر ہی ہے. اس لیے آج پاکستان کے وکلا نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے. پاکستان کی سپریم کورٹ کے ساتھ پورا پاکستان کھڑا ہے. چیف جسٹس عمر عطا بندیال اب پیپلز چیف جسٹس ہے. پورا پاکستان ہسٹوریکلی اتنی عزت بڑی کم لوگوں کو نصیب ہوتی ہے جو آج جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اور سپریم کورٹ کے ججز کے حصے میں آئی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جج صاحبان جو باقی ہیں اپنے ذاتی معاملات کو علیحدہ کریں بڑے معاملات سے. ہم آئین کی رکھوالی کی طرف بڑھیں اور حکومت بیٹھے ہمارے ساتھ بات چیت کرے، فریم ورک طے کریں. الیکشن پنجاب میں اب 14 مئی کو ہو رہا. ہم آپ سے کہتے ہیں نیشنل الیکشن کی طرف بھی بڑھیں. یہ واحد طریقہ ہے جس سے پاکستان کے اندر ایک ٹمپریچر نیچے آئے گا اور پاکستان میں سیاسی استحکام آئے گا. معاشی عدم استحکام آپ کے سامنے ہے. میں حماد صاحب سے کہوں گا کہ یہاں سے آگے معاشی عدم استحکام پر بھی ذرا بات کریں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آج جو فیصلہ ہمارے آنریبل ججز نے سنایا ہے، قانون اور آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے اس کے علاوہ کوئی فیصلہ آ سکتا بھی نہیں تھا. اور آج سپریم کورٹ کے ججز خراج تحسین کے مستحق ہیں کیونکہ انہوں نے نہ صرف آج آئین کو بحال کیا ہے بلکہ جمہوریت کو بھی بچا لیا. دیکھیں، اس ملک کے اندر معاشی عدم استحکام کی ایک بہت بڑی وجہ سیاسی عدم استحکام کہ بار بار جمہوریت پر اور آئین پر وار کیا جا رہا تھا اور سازش کی جا رہی تھی. آج یہ واضح ہو گیا ہے کہ اس ملک میں اگر حکمرانی ہوگی تو آئین کی ہوگی اور اس ملک کا نظام مملکت جو آگے چلے گا وہ جمہوریت کے تحت ہی آگے چلے گا. اور اس ملک کے اندر جو سوورن اینٹی ہے اللہ تعالیٰ کے بعد وہ خلق خدا رہی. میں سمجھتا ہوں کہ جو بنیاد آج رکھی گئی ہے یہ ایک بہترین بنیاد ہے. سیاسی جماعتیں میدان سے بھاگتی نہیں ہیں، سیاسی میدان سے اور انتخاب کے میدان سے. میں پی ڈی ایم کی جماعتوں کو یہ دعوت دینا چاہتا ہوں کہ آپ سیاسی میدان سے بھاگنا بند کریں اور آئیں انتخابی میدان میں اور اس جمہوریت اور آئین کی فتح کو سیلیبریٹ کریں. اس پہ رونا پٹنا بند کر دیں. ہماری معیشت جس نہج پہ آج کھڑی ہے، پچھلے 11 ماہ میں جو اس معیشت کے ساتھ ہوا ہے، اب اس ملک کو سٹیبلٹی چاہیے. 20 لوگ آٹے کی لائن، لوگ آٹے کی 20 افراد آٹے کی لائنوں میں لگ کے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں اور لاکھوں لاکھ اپنی عزت نفس سے مجروح ہو چکے ہیں.
لوگ غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے ہیں کروڑوں کی تعداد میں، اور لاکھوں لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں صرف چند ماہ کے اندر پچھلے۔ اب ہمیں جو استحکام آئین اور جمہوریت دے سکتی ہے وہ استحکام کوئی اور نہیں دے سکتا، اس لیے کسی اور کی طرف دیکھنا بند کر دیجئے اور صرف اپنی نظروں کو مقروض کر، اس وقت ان کا جو فوکس ہے اس کو عوام کی طرف لے کے جائیں، خلق خدا کی طرف لے کے جائیں۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جس دن اس ملک میں ایک نئی حکومت آئے گی 5 سال کی مدت کے لیے، اور یہ تمام یہ جو گیمز کھیلی جا رہی ہیں اس ٹولے کو مسلط رکھنے کے لیے یہ ختم ہوئیں گی، اسی دن آپ کی معیشت کا سینٹیمنٹ چینج ہو جائے گا اور آپ بہتری کی طرف آپ کا سفر جو ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ لہٰذا آج آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ آیا، آئین کو بحال کیا گیا اور جمہوریت کو بچا لیا گیا، جو آج پوری قوم کے لیے ایک فتح ہے۔ تھینک یو۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی گفتگو جو ہے وہ آپ نے دیکھی ہے۔ فواد چودھری صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ جو عدلیہ کا فیصلہ آیا ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ، انہیں خراج تحسین پیش کرنا چاہیے، اور ایسا ہی جملہ جو ہے وہ حماد اظہر صاحب نے بھی کہا۔ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ حکومت کو کہوں گا کہ وہ الیکشن کے میدان میں آ جائیں۔ اس سے پہلے ہم وزیر قانون اعظم نذیر طاہر صاحب کی گفتگو جو ہے وہ سن رہے تھے، وہ میڈیا کے ساتھ بات چیت کر رہے تھے، سوالات کے جوابات بھی دے رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ عدلیہ میں تقسیم جو ہے وہ واضح ہو گئی ہے، چیف جسٹس صاحب کو یہ معاملہ فل کورٹ میں لے کر جانا چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ جس طرح سے کیسز لگ رہے ہیں، جس طرح سے کیسز لگائے جا رہے ہیں، کون کون کیسز میں بیٹھ رہا ہے، یہ جو ہے اس پہ بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں، اور فل کورٹ میں جو معاملہ ہے اس پہ میٹنگ بلائی جانی چاہیے، ورنہ یہ شدید آئینی بحران اختیار کر جائے گا۔ تو ہمارا جو پینل ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہے۔ عامر الیاس رانا صاحب، ویسے تو اٹس ویری انفارچونیٹ، ہم ظاہرہ یہ کافی دیر سے ڈسکس کر رہے ہیں کہ کیا فیصلہ آئے گا، کیا فیصلہ آئے گا، فیصلہ آ گیا، اب ہم فیصلے کو ڈسکس کریں گے، لیکن میں تھوڑا سا اس سے ہٹ کے بات کرنا چاہوں گی، اور وہ یہ ہے کہ isn't that unfortunate کہ ہمیں میڈیا میں ہوتے ہوئے بہت ساری ایسی چیزوں کا پہلے سے ہی آئیڈیا ہو جاتا ہے، اور صرف ہمیں نہیں ہوتا ہے، بہت سارے اور بھی لوگوں کو ہو جاتا ہے کہ اگر فلاں بینچ بنا ہوا ہے یا فلاں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو شاید یہ فیصلہ اسی طرح آنا ہے، اور پھر اب تو یہ پختہ ہو گئی چیز کہ جو بینچ بیٹھا تھا اس کا فیصلہ کس کے حق میں ہوگا، کون مٹھائی کھائے گا آج، کون نہیں کھائے گا۔ یہ کتنا انفارچونیٹ ہے۔ دیکھیں، بڑی دلچسپ سچویشن ہے اس وقت، کیونکہ جو 6 رکنی بینچ، ظاہر ہے اسی کی طرف آپ کا اشارہ، پھر 3 رکنی بینچ کے بعد ایک 6 رکنی بینچ بنا ہے، اور اس میں جسٹس فائز عیسیٰ کے جس کیس کو وہ سمجھتے تھے کہ وہ کیس ہی نہیں ہے، چیف جسٹس صاحب نے کہا تھا وہ اقلیتی ہے، تو پھر اس کے اوپر اب جوڈیشل آرڈر پاس کرانے کے لیے ظاہر ہے 6 رکنی بینچ بنایا گیا جو ابھی سماعت شروع کر دے گا، تو وہ اس بات کو نگیٹ کر رہا ہے جو کورٹ میں کہی گئی کہ وہ اقلیتی فیصلہ تھا یا وہ لاگو نہیں ہوتا، جو سرکولر کے ذریعے جس پہ عشرت علی صاحب کو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے کابینہ کے احکامات کے بعد آرڈر بھی کر دیا کہ وہ وہاں سے فارغ ہیں، لیکن ظاہر ہے چیف جسٹس نے انہیں بٹھایا اور ان کے حکم سے ہی 6 رکنی بینچ کا آرڈر بھی جاری ہوا ہے جس کو رات کو بلا لیا گیا، لیکن ظاہر ہے چیف جسٹس آف پاکستان کا حکم اوپر چلے گا۔ اب یہ وہی بات ہوگی کہ انتظامیہ اور عدلیہ آمنے سامنے، جیسے وزیر قانون بڑے دھیمے لہجے میں، بڑے شستہ لہجے میں بات کر کے گئے ہیں کہ کابینہ میں بھی ہم جائیں گے، تفصیلی فیصلہ جس دوران وہ بات کر رہے تھے اسی وقت وہ 6 صفحات کا تفصیلی فیصلہ بھی جاری ہو گیا، اور اس کے اندر کے پی کے اوپر آخری، بلکہ جمشید صاحب ناراض ہو جاتے ہیں جب ہم کے پی کے کہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کے پی کا کرو، تو کے پی کا جو فیصلہ ہے انہوں نے لکھا کہ چونکہ گورنر نے اپنے آپ کو پیچھے ہٹا لیا، ان کا وکیل نہیں تھا، تو اس کو دوبارہ کسی متعلقہ فورم پہ چیلنج کر لیا جائے تو ہم دیکھیں گے، تو وہاں 90 ڈیز کی جو جلدی آج نظر آ رہی تھی وہ نظر نہیں آئی۔ بادی النظر میں ہم یہی کہیں گے کہ جی وہاں کیا آئین نہیں ہے، پاکستان کا سرزمین آئین کے پی الگ
ہے وہ کیا پنجاب کوئی پاکستان کے باقی 3 صوبوں سے الگ ہے کہ یہاں پہ تو پورا زور ہے, ہونا چاہیے, اس پہ کوئی نہیں ہے. لیکن جب وہ کہتے ہیں کہ انصاف کے معاملات پہ بہت باریک قدم رکھنے چاہیے, احتیاط کرنی چاہیے, کہ کوسچنز وہ ہونے چاہیے کہ سب کو انصاف ہوتا ہوا نظر آئے. فیصلہ تو سپریم کورٹ نے 30 اپریل کا بھی کروایا تھا نا, کہ فوری طور پہ چیف الیکشن کمشنر خط لکھیں صدر مملکت کو, جو ہم لاسٹ ٹائم بات کر رہے تھے. تو صدر مملکت نے بے شک خط لکھ دیا, لیکن الیکشن کمیشن کے وکیل عرفان قادر نے یہ کہی تھی نا بات, کہ صدر خود کچھ نہیں کر سکتے, ان کو وزیر اعظم کابینہ سے اجازت لینی پڑتی ہے کوئی بھی کام کرنے کی. جیسے جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس جب فائل ہوا تو وہ وزیر اعظم کی اپروول سے, کابینہ کی اپروول سے بھجوایا گیا تھا, جس پہ آج پی ٹی آئی کے اندر جوتیوں میں دال بڑھتی ہے. فواد چودھری کہتے ہیں کہ وہ تو ہمارا تھا ہی نہیں, وہ تو فروغ نسیم کا کیس تھا. اور عمران خان صاحب نے بھی وزارت عظمیٰ سے فارغ ہونے کے بعد کہا کہ مجھ سے غلطی ہوئی, کیونکہ وہ غلطیاں تو بعد میں ہی کرتے ہیں نا, پہلے تو کوئی بندہ نہیں کہتا کہ میں غلطی کرنے لگا ہوں, بات چیت کرنے سے وہ بھاگتے ہیں. وہ مطلب پہلے وہ کہتے تھے کہ وہ کون ہے جو لندن میں بیٹھا ہے نواز شریف, کہ وہ آرمی چیف کا فیصلہ کرے, اور اب وہ کہتے ہیں نواز شریف نے بڑا اچھا فیصلہ کیا, جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن نہیں دی, مطلب لندن سے ایک فیصلہ قبول ہے دوسرا قبول نہیں. تو یہاں پہ یہ ہمارا ملک سارا اسی طرح چل رہا ہے کہ جو میری پسند کی بات ہے وہ بہت اچھی ہے, جو میری پسند کی نہیں ہے وہ میٹھا میٹھا آپ اور کڑوا کڑوا تھو. لیکن پاکستان کی جو سپریم کورٹ ہے ان کو دیکھنا چاہیے کہ ہمیں کیا کرنا ہے اس فیصلے سے. ظاہر ہے کابینہ نے اپنا کرنا ہے. اب 20 اپریل کو وہ جو کابینہ نے پارلیمنٹ نے ایک بل پاس کیا ہے, چونکہ 14 دن تو صدر کے پاس موجود ہوتے ہیں کہ وہ 14 دن تک رکھیں, سائن کریں یا اعتراض لگا دیں. تو جو پرانی روایت صدر مملکت کی نظر آ رہی ہے تو وہ 14ویں دن ہی, تاکہ وہ گورنمنٹ کو زیادہ سے زیادہ اس میں پھنسائیں, کہ وہ 14ویں دن لکھ کے کہیں گے کہ جی فیصلہ جو ہے میں اس پہ یہ اعتراض کرتا ہوں, واپس بھیج رہا ہوں. اور وہ اسی دن انہوں نے تیاری کی ہوئی ہے, پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلا لیں گے, وہ بل پاس ہو جائے گا, اور پھر 6 دن کے بعد شاید وہ جو 20 تاریخ دے بھی رہے ہیں سارے وزیر قانون وغیرہ اور عطا تارڑ سب نے کہا کہ جی 20 اپریل کو وہ قانون بن جائے گا, کیونکہ پھر صدر دستخط کریں یا نہ کریں ایک آئینی مدت کے بعد ہوگا. پھر وہ جیسے حیدر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ وہ کورٹس میں چیلنج بھی ہوگا, سب کچھ ہوگا, لیکن یہ لڑائی تو چلتی رہے گی نا, کہ ریویو موجود ہے. اور ریویو ایاز خان صاحب نے بھی جوائن کیا ہے, تو میں ان کا پوائنٹ آف ویو بھی جاننا چاہوں گی. پہلے تو ایاز خان صاحب جی مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو فیصلہ آیا ہے اس کو آپ دیکھ کیسے رہے ہیں, اور دوسرا یہ کہ یہ جو پوائنٹ ابھی ہم ڈسکس کر رہے تھے, عامر صاحب ڈسکس کر رہے تھے کہ ریویو پٹیشن جا سکتی ہے, ظاہر ہے یہ قانون تو بن جائے گا, اس کے بعد جایا جا سکتا ہے, تو از دیر اینی ادر چانس فار گورنمنٹ؟ دیکھیں گورنمنٹ نے جتنی دھمکیاں لگانی تھی چیف جسٹس صاحب کو لگا لی, جو کر سکتے تھے کر لیا. کیبنٹ کی میٹنگز بھی ہو رہی ہیں, اس میں نیشنل اسمبلی میں بھی تقریریں زوردار ہو رہی ہیں. ظاہر ہے اور کیا کر سکتے تھے. ایک آئینی طریقہ ہے کہ جی الیکشن 90 دن میں ہو جائیں, ٹھیک ہے, آلریڈی اس سے تھوڑے دن اوپر ہو گئے ہوئے تھے, اب 13 دن اور سپریم کورٹ نے دے دیے. اس سے زیادہ اور آپ کو کیا رعایت دے سکتی ہے سپریم کورٹ؟ لیکن چونکہ آپ نے طے کیا ہوا ہے کہ بھائی ہم نے اس میدان میں کشتی نہیں لڑنی, کیونکہ ہمارا مخالف پہلوان بہت طاقتور ہے, آپ پہلے اس کو باہر کریں گے, پھر ہم اکیلے اس میدان میں رہ کے کشتی لڑیں گے. بات تو وہ ہے. ایک کام اور میرے خیال ساتھ ساتھ کرتے جائیں, کہ ذرا بلاول صاحب سے بھی پوچھ لیں کہ ایمرجنسی لگانی ہے یہ مارشل لاء, کیونکہ فل کورٹ تو نہیں بنا. اللہ رحم کرے. نہیں, بلاول صاحب کل کہہ رہے تھے نا کہ فل کورٹ نہ بنا. دیکھیں بات سمپل ہے, آپ نے کہا دونوں اسمبلیز توڑ دیں, پی ٹی آئی دونوں حکومتیں ختم کر دیں, الیکشن میں چلی جائے. آپ کو الیکشن میں چلے جانا چاہیے تھا. پہلی بات تو یہ کہ جو میں نے لاسٹ ٹائم پرائم منسٹر صاحب سے بھی میٹنگ میں بھی ان سے کہا تھا کہ یہ نو کانفیڈنس موشنز حکومتیں بنانے کے لیے نہیں ہوتی, یہ حکومتیں گرانے کے لیے اور الیکشنز میں جانے کے لیے ہوتی ہیں. اچھا, وہاں سے آپ نے غلط کر لیا, آپ نے حکومت بنا لی, اس کے بعد آپ کو چونکہ زوم تھا کہ جی ہم بڑے تجربہ کار لوگ ہیں, ایسی ہر چیز ہم آگے ٹھیک کر دیں گے, کچھ ٹھیک نہیں کر سکے, چیزیں مزید برباد ہو گئیں. اب سب کچھ جب برباد ہو گیا, پھر آپ کو پتا چلا کہ ہو ہم تو الیکشن میں جا ہی نہیں سکتے. اب آپ نے ساری اپنی توپوں کا رخ کر لیا سپریم کورٹ کی طرف اور چیف جسٹس صاحب کی طرف. فائز عیسیٰ صاحب ادھر سے معصومیت میں وہ آپ کو, میں تو یہی کہوں گا, ہاف والیز دیتے رہے, اور آپ اس کو چوکے چھکے لگاتی رہی گورنمنٹ اس پہ. وہ جو بھی آتا رہا ادھر سے, اس کے بعد پتہ چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں نا, کچھ چیزیں 97 میں بھی نظر آ رہی تھی, کچھ چیزیں اب نظر آ رہی تھی. بہرحال ریویو پٹیشن میں جائیں, جو مرضی آپ کے پاس آپشنز ہیں آپ ان کو یوٹیلائز کریں, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اب چیف جسٹس صاحب پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہیں. الیکشن مجھے لگتا ہے کہ جیسے میں نے کل کہا تھا, وہ عامر صاحب کو یاد ہوگا
کہ مجھے لگتا ہے کہ پی ٹی آئی مطمئن ہوگی اس فیصلے سے. ٹھیک ہے, اور وہ دے آر پریٹی مچ. جاوید اقبال صاحب نے ہمیں جوائن کیا. جاوید چودھری صاحب نے خدا کے لیے مروان. معذرت سر, میرا روزہ ہے تو روزے میں کبھی کبھی ہو جاتا ہے, تو میرا خیال سے ابھی ڈراپ ہو گئی ہے لائن, تو دوبارہ جو ہے وہ رابطہ کر لیتے ہیں جاوید چودھری صاحب سے. لیکن اب آپ جاوید چودھری صاحب کو کریں, جاوید اقبال صاحب نہیں ہیں. سر معذرت کے ساتھ کچھ پوائنٹس دماغ میں چل رہے تھے, اور پھر ظاہرہ کہ درگزر کرنے والا مہینہ ہے, اس میں لوگوں کی غلطیاں جو ہے نا وہ درگزر کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ پھر آپ کا اقبال بلند ہو. ہاں, آپ کا اقبال بلند ہو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا ایاز صاحب, آپ نے یہ پوائنٹ اٹھایا کہ ریویو میں جائیں یا کچھ بھی کرے, ظاہر ان کے پاس آپشنز موجود ہیں, لیکن جب ہم بات کرتے ہیں الیکشن کی, ہم بات کرتے ہیں فری اینڈ فیئر الیکشنز کی, یہ کیسے ممکن ہو پائے گا کہ ایک گورنمنٹ آلریڈی وفاق میں بیٹھی ہوئی ہے, اور پھر وہاں پر ظاہر ہے جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ پنجاب میں ہے وہ اس پہ اعتماد نہیں ہے پی ٹی آئی کو, تو پھر یہ فری اینڈ فیئر الیکشن والا معاملہ بھی تو ہے نا. نہیں, آپ دیکھیں نا, اس وقت آپ نے کیئر ٹیکر بیٹھی ہوئی ہے گورنمنٹ, آپ یہ کہتے ہیں کہ مستقبل میں اگر پی ٹی آئی جیت جاتی ہے تو پھر فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہوں گے. ان کا مین تو اعتراض اس چیز پہ ہے نا. تو ہمارے یہاں جس طرح کی کیئر ٹیکر گورنمنٹس بنتی ہیں اس پہ اعتماد آپ کیسے کیا جا سکتا ہے, مجھے یہ بتائیں. 1% بھی اعتماد ہے اس کیئر ٹیکر گورنمنٹ پہ پی ٹی آئی کو؟ پی ٹی آئی کو نہیں ہے نا. ہاں, پی ٹی آئی کو نہیں ہے صرف, تو پھر پی ٹی آئی کو نہیں ہے نا. وہ ظاہر ہے جس طرح کی جو ایکشنز ہوئے ہیں پی ٹی آئی کے خلاف, اس پارٹی کے خلاف, ان کو کیسے اعتماد ہو سکتا ہے؟ سر میں تھوڑے سے معذرت چاہوں گی, جاوید چودھری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, سینئر اینکر پرسن, سینئر صحافی ہیں. سر پہلے تو معذرت, میں نے نام آپ کا غلط لے لیا, ظاہر ہے روزے میں کچھ یہاں وہاں, اوپر سے ظاہر ہے اسٹریس والی اس وقت ٹرانسمیشن ہماری چل رہی ہے, ظاہر ہے کورٹ کے باہر زیادہ اسٹریس ہوگا. تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ابھی فیصلہ آیا ہے اس کے بعد کیا آپ کو کیا فورسی کر رہے ہیں؟ گورنمنٹ تو اس کو ظاہر ہے ماننے سے انکار کر ہی رہی تھی پہلے ہی, اب بھی کر رہی ہے, اور کوسچنز بھی اٹھائے جا رہے ہیں. یہ کیا اتنا سیدھا ہے کہ جس طریقے سے کورٹ نے فیصلہ سنا دیا اتنی آسانی سے الیکشنز ہو جائیں گے اور پھر کوئی اعتراض بھی نہیں ہوگا کسی کو؟ ٹھیک ہے, یہی سوال میں رحمان اظہر صاحب سے کر لیتی ہوں. رحمان, کوسچن سنا نہیں ہے تو میں دوبارہ ریپیٹ کر لیتی ہوں کہ جو فیصلہ آیا ہے, ایک تو آپ اس کو دیکھ کیسے رہے ہیں ظاہر ہے, اور دوسرا یہ کہ یہ جو فیصلہ آیا ہے اس کے آنے سے پہلے ہی یہ متنازع ہو چکا تھا. گورنمنٹ پہلے ہی کہہ چکی تھی کہ جو 3 ججز بیٹھے ہیں ہمیں اعتراض ہے اور ان 2 ججز کو بھی شامل کریں. تو کیا یہ اتنا ہی آسان ہے کہ الیکشن ہو جائیں گے بڑے آرام سے جو ڈیٹس بتائی گئی ہیں, یا پھر یہ مزید کمپلیکیٹڈ ہو جائے گا؟ نہیں دیکھیے, اس میں بہت مشکلات جو ہے وہ بہت ساری ہیں. یہ ایک فیصلہ ہے اور کے حوالے سے حکومت اپنا پہلے مائنڈ جو ہے وہ دے چکی ہے. دیکھیے, اس میں 1-2-3 چیزیں ہیں جو اس فیصلے کے اندر عدالت نے بڑی کلیئرلی لکھی ہیں, اور میرا خیال ہے یہ بڑی آئینی چیزیں ہیں. ایک تو انہوں نے اس موقف سے اتفاق کیا ہے کہ جو انتخابات ہیں وہ 90 روز سے آگے نہیں جا سکتے. دوسرا, انہوں نے الیکشن کمیشن کا جو شیڈول چینج کرنے کا جو اقدام تھا اس کو بھی غیر قانونی قرار دیا, اور وہ جو الیکشن کمیشن نے ڈیٹ چینج کرنے کا فیصلہ کیا تھا اس کو بھی عدالت نے تسلیم نہیں کیا ہے, اور عدالت نے جو ہے وہ اس کی جگہ جو ہے وہ شیڈول میں موڈیفیکیشن اور ریوائیوڈ شیڈول جو ہے وہ دے دیا. تیسرا, عدالت نے یہ اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی ہے کہ اگر الیکشن کمیشن کو کوئی مسئلہ ہے تو الیکشن کمیشن جو ہے وہ عدالت کے ساتھ جو ہے وہ رجوع کرے. اور چوتھی اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو حکومت کو ڈائریکشنز دی گئی ہیں. دیکھیے, بات طور پر یہ 3 رکنی بینچ کا جو ہے وہ فیصلہ ہے. اب اس میں حکومت کے پاس جو ہے وہ آپشن جو ہے وہ ایک تو اس بل کی صورت میں جو ہے وہ آ سکتی ہے جو کہ ابھی نافذ العمل نہیں ہوا, لیکن حکومت کے پاس حکومت کو توقع ہے کہ وہ کوئی 20-21 دن کے بعد وہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ نافذ العمل ہو جائے گا, اور اس کے بعد حکومت اپیل کے اندر چلی جائے گی. اور فرما حکومت اگر اپیل میں جاتی ہے تو یہ 3 رکنی بینچ جو موجودہ جس نے جو سنا ہے وہ حکومت وہ اس کیس کی جو ہے وہ سماعت نہیں کرے گا, بلکہ ایک 5 رکنی بینچ بنے گا, اور 5 رکنی بینچ جو ہے وہ اس میں مختلف جج صاحبان جو ہے وہ شامل ہوں گے, اور وہ اس میٹر
मैटर को जो है वो सुनेंगे। दूसरा, हुकूमत के पास रास्ता रिव्यू का है, मगर रिव्यू के अंदर वो मामला सुप्रीम कोर्ट के इन्हीं 3 जजेस के सामने जो है वो जाएगा। मेरा नहीं ख्याल हुकूमत उसके ऊपर जाती है, लेकिन वो अपील वाला जो राइट है वो बाहर तौर पर जो है वो हुकूमत के पास जो है वो मौजूद है, और लाइकलीहुड यही है कि हुकूमत उसी रास्ते के ऊपर जाएगी। लेकिन उसके लिए हुकूमत को 20-21 दिन जो है वो इंतजार करना पड़ेगा। ये जो अभी फैसला है इसमें तो अदालत ने बड़ा वाज़ेह तौर पर जो है वो लिख दिया है कि एक तो ये कि इंतखाबात 14 मई की जो है वो तारीख भी जो है वो अदालत ने जो है वो उसका फैसला कर दिया है, और दूसरा शेड्यूल के हवाले से भी जो मॉडिफिकेशन थी उसका अदालत ने फैसला कर दिया। और इस फैसले को अगर आप देखें, मैं अभी इस फैसले को पढ़ ही रहा था, तो अवेलेबल नहीं है। आई होप कि जो पैनल है वो माहिर कानून के साथ राब्ता कर ले, ताकि हम ये भी क्लियर कर ले रहमान कि क्या आया सुप्रीम कोर्ट डेट दे सकती है या नहीं दे सकती है, जो तरजीह है वो पंजाब के इंतखाबात के हवाले से दी जाए। और दूसरा, अदालत ने सिक्योरिटी के हवाले से भी हुकूमत को हदायत जारी कर दी हैं। अब अगर 17 तारीख को सिक्योरिटी के हवाले से, और उससे पहले गालिबन 11 तारीख को अगर मैं गलत नहीं हूँ, तो इलेक्शन कमीशन एक मरतबा फिर से जो है वो जाना है सुप्रीम कोर्ट में। तो इलेक्शन कमीशन ने भी एक मरतबा फिर से जाना है सुप्रीम कोर्ट में। हुकूमत के पास भी एक फोरम मौजूद होगा, लेकिन वो 20 दिन के बाद मौजूद होगा। तो इंतखाबात के इनकाद पर मेरा ख्याल है अभी भी बहुत सारे सवालात हैं। ये इतना सादा मामला नहीं है कि अदालत ने आज ऑर्डर दे दिया है तो ये 14 मई को जो है वो इंतखाबात हो जाएंगे। ठीक है रहमान, मैं इसमें ऐड ये करना चाह रही थी कि एक तो जाहिर है मैं अगेन कोई माहिर कानून अगर हमारे पास मौजूद होते तो उनसे सवाल करना बनता था कि क्या जो है सुप्रीम कोर्ट डेट्स अनाउंस कर सकती थी, क्या कानून में ये क्वेश्चन मौजूद था? याद होगा आपको कल चीफ जस्टिस साहब ने रिमार्क्स दिए थे कि सुप्रीम कोर्ट ही डेट को आगे बढ़ा सकती है। 88 में भी सर डेट को आगे बढ़ाना या ये बताना कि आप इन बिटवीन दीज डेट्स कर लें और एक मुसद्दे का डेट दे देना, यानी ये कंफर्म डेट दे देना कि आप इसी को तारीख को सुप्रीम कोर्ट अगर 63A को रीराइट कर सकती है, जो काम उनकी तशरीह का है उसको वो लिख सकते हैं दोबारा, तो ये तारीख देना तो छोटी सी बात है। अब ये तो मर्जी पे है कि वो खेल रहे हैं अपनी मर्जी से। यहाँ पे कोई पूछता थोड़ी है लीगल ज्यूरिस्प्रूडेंस को, वो रिव्यू भी नहीं लगा रहे। अब देखे ना, जैसे काजी फायद ईसा का केस है, रहमान इस पे ज्यादा बात कर सकते हैं। अच्छा, इन दोनों ऑथर जजेस को क्यों नहीं शामिल किया इस बेंच में? ये भी एक नया काम है। मतलब किसने अपील की है? सुप्रीम कोर्ट के अपने मामलात अच्छे नहीं हैं तो तभी तो चौक में आ रहे हैं। अभी हम देख सकते हैं कि कोई और बेंच बन जाए अचानक ही, फिर क्या होगा? ठीक है, इस पे भी हम जाहिर है काजी, वो तो हम एक्सपेक्ट कर ही रहे हैं एक और बेंच, क्योंकि 97 का रिप्ले तो कहीं ना कहीं होना है ना। आई होप दैट वुड नॉट बी बैड एज दैट, लेकिन आई एम सॉरी रहमान, ये जो ज़ाहिर है काजी फायद ईसा वाला मामला भी हम डिस्कस करना चाह रहे थे, क्योंकि ज़ाहिर है ये भी एक संजीदा मामला है। आप इसको कैसे देख रहे हैं? क्योंकि खबरों के मुताबिक जस्टिस एजाजुल एहसन साहब जो है वो सरबराही कर रहे हैं बेंच की। देखिए, इसमें अब फरवा जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर माहौल है, और अगर आप इस्लामाबाद में लीगल फ्रेटर्निटी से और जो यहाँ पर लोग हैं अगर उनसे आप बात करें तो ये तकसीम बहुत गहरी है। और ये मौजूद जज साहबान बसद एहतराम अदालत से यहाँ पर एक बहुत बड़ा तासुर जो यहाँ पर जो उभर रहा है वो ये कि ये मामलात इदारे से ज़्यादा ये पर्सनल नोयत के मामलात जो है वो होते चले जा रहे हैं। और ऐसा लगता है कि इन मामलात की हैंडलिंग के अंदर भी जो है वो कुछ इसी तरह की जो है वो चीज़ें जो है वो नज़र आ रही हैं। लेकिन देखिए, ये तासुर सुप्रीम कोर्ट के अंदर तकसीम का ये और गहरा होता जा रहा है। ये मसला कहीं हल होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। आप इसकी एक टाइमलाइन जो है वो बनाकर जो है वो देख लें। इसमें एक तो सबसे पहले जो है वो काजी फायद ईसा साहब का जो ऑर्डर आया जो है वो अस्कुद नोटिस के हवाले से, फिर उसके बाद जो है वो रजिस्ट्रार का थ्रू जो रिएक्शन था वो आया, फिर उसके बाद जो है वो रजिस्ट्रार के हवाले से जो हुकूमती फैसला था वो आया, और फिर अब उसके बाद जो है वो आज हमने ये 6 रुकनी बेंच का जो है वो देखा है। तो ये मामलात ऐसा नहीं लग रहा कि ये मामलात जो है वो कहीं सुलझ रहे हैं, बल्कि ये और ज्यादा उलझते जा रहे हैं। We'll continue from here. जैक उस्मानी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, मैं उनको शामिल गुफ्तगू कर देती हूँ। सर, थैंक यू फॉर गिविंग अस योर टाइम। मुझे ये बताइएगा कि सुप्रीम कोर्ट ने आज ये फैसला
निपटा दिया है, डेट दे दी है, अलबत्ता सिर्फ पंजाब तक ये महदूद रहा है, केपी का इस पे जिक्र नहीं है। क्या सुप्रीम कोर्ट, सर मैं जसारत कर लूँ सवाल करने की कि क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन को, जो कि खुद मुख्तार इदारा है, को खुद से कोई एक्यूरेट डेट दे सकते हैं कि ये वो तारीख है जब आपने इलेक्शन कराने? नहीं, देखिए यहाँ पे इशू ये था कि ऑर्डर तो हो चुका था, कोर्ट का पहले से ऑर्डर हो गया था इलेक्शन कराने का। सिर्फ इलेक्शन कमीशन जिसकी जिम्मेदारी इलेक्शन कराने की होती है, उसने आके कहा कि हमारे पास सिक्योरिटी नहीं है, न पैसे हैं, तो हम इलेक्शन नहीं करा सकते फलां तारीख को, और इसको हम 8 अक्टूबर तक ले जाना चाहते हैं। ये इशू था सुप्रीम कोर्ट के सामने। अब जो फैसला आया है उसमें इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ा मेरी नज़र में, क्योंकि उन्होंने ये कहा कि वो जो उनका ऑर्डर था वो उन्होंने उसको कलअदम करार दे दिया, जो इलेक्शन कमीशन ने कहा था। यानी इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी कर दी कि आप इलेक्शन कराएंगे, और जो पहले डेट दी थी अब उन्होंने 14 मई कर दी। लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि अगर काबिल कबूल सिक्योरिटी नहीं फराहम होती उनको, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, तो उस सूरत में वो कोर्ट को दोबारा अप्रोच कर सकते हैं। तो मामला तो वहीं पे हुआ कि अब अगर जो फेडरल गवर्नमेंट या मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो है वो काबिल कबूल सिक्योरिटी 14 मई तक नहीं दे सकती, तो इलेक्शन कमिश्नर जो है दोबारा सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगा। तो इलेक्शन होते हुए नजर नहीं आ रहे मुझे। ठीक है, शायद उस्मानी साहब ये भी फरमाइएगा कि जब व्हेन वी टॉक अबाउट आर्टिकल 190, तो क्या इलेक्शन कमीशन ये मातहत है, यानी शुड फॉलो व्हाटएवर सुप्रीम कोर्ट हैज सेड? क्या इस पे ये तौहीन अदालत वाला मामला तो नहीं हो जाएगा अगर वो नहीं मानते? क्या वो वाकई जो कहा गया है उसको मिनिमम मानना पड़ेगा, उसके अंडर आते हैं? नहीं, वो तो मानना तो पड़ेगा, लेकिन उन्होंने साफ खुद ही कह दिया, अपने ऑर्डर में दिखा दिया कि अगर काबिल कबूल सिक्योरिटी मुहैया नहीं होती, काबिल कबूल, आप इस चीज को रख सके काबिल कबूल, यानी इलेक्शन कमीशन सेटिस्फाइड हो कि सिक्योरिटी जो दी जा रही है वो सही है, अगर वो इस पे काबिल कबूल सिक्योरिटी नहीं मिलती उसको, तो उस सूरत में उन्होंने उनको ये अपॉर्चुनिटी दी है कि आप सुप्रीम कोर्ट के पास दोबारा जा सकते हैं। ठीक है, शायद उस्मानी साहब हुकूमत के पास, ठीक है, हुकूमत चूंकि मान नहीं रही है शुरू से इस फैसले को, जब से ये आया भी नहीं था तब से भी हुकूमत नहीं चाह रही थी, मान नहीं रही थी। अभी तो जाहिर है कि वो हुकूमत सामने आ गई है खुल के। हुकूमत के पास ऑप्शंस क्या क्या मौजूद है इसके अगेंस्ट? वो अगर हुकूमत जो है वो चाहती कि इलेक्शन ना हो, तो उस सूरत में उनके पास ये एक हर मौजूद है, ऑर्डर के अंदर गुंजाइश तो मौजूद है कि काबिल कबूल सिक्योरिटी नहीं प्रोवाइड होगी, वो कह देंगे कि सॉरी हम तो नहीं प्रोवाइड कर सकते आपको, इलेक्शन कमिश्नर को, अब आप जो चाहे कर लें। तो उस सूरत में फिर इलेक्शन कमिश्नर जो है दोबारा सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगा, और फिर सुप्रीम कोर्ट फिर दोबारा फेडरल गवर्नमेंट को बुलाएगी और कहेगी भाई आप क्यों नहीं प्रोवाइड कर सकते। तो इस तरह से मामला तूल पकड़ जाएगा। 14 मई को इलेक्शन होते हुए तो मुझे नजर नहीं आ रहे। आपको 14 मई को इलेक्शन होते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं, और आपने जैसे कि शायद उस्मानी साहब फरमाया है कि ये मामला तूल पकड़ जाएगा, तो ऐसे में ज़ाहिर है नुकसान तो फिर उन लोगों का हो रहा है जो हमारे लोगों, हम जैसे लोगों का नुकसान हो रहा है बेसिकली। तो हमें पता ही नहीं इलेक्शन हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, मैं समझा आप भी इलेक्शन लड़ रही हैं। नहीं सर, मैं कैसी बातें कर रहे हैं, अल्लाह माफी दे, लेकिन सर मैं आपसे शायद ये सिलेक्शन पे यकीन रखती हैं, इलेक्शन पे नहीं, मैं दोनों चीज़ों पे यकीन रखती हूँ, बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि वो कौन कर रहा है, कैसे हो रही है, ये होना चाहिए। सर मुझे ये फरमाइएगा शायद उस्मानी साहब के यही सवाल है, इस वक्त जो है वो लग यूँ रहा है जैसे पार्लियामेंट वर्सेस सुप्रीम कोर्ट है, और माजरत के साथ कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर से भी जो इख्तलाफात सामने आ रहे हैं वो भी बड़े क्वेश्चनेबल हैं। तो ये जो अभी ज़ाहिर के अमेंडमेंट भी हुई है और इस पर वेट भी कर रही है हुकूमत, तो क्या इससे ये जो तकसीम है इसे ओवरकम किया जा सकता है किसी तरह, या ये जो तासुर आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट इस वक्त मुख्तलिफ डायरेक्शंस में जा रहे हैं, कोई इत्तेफाक नहीं है, इसे कैसे ख़त्म किया जा सकता है? वो एक अलग इशू है, वो तो एक एडमिनिस्ट्रेटिव इशू है सुप्रीम कोर्ट का, और वो मेरे ख्याल में आधा उन्होंने उसका फैसला कर दिया, जो उन्होंने फैज ईसा के मामले को उन्होंने रद्द कर दिया, कम्प्लीटली एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया, और वो 4-3 का और 3-2 वाला मामला भी उन्होंने ख़त्म कर दिया, वो चला गया। अब जो फरकता है सुप्रीम कोर्ट में बातचीत जो हो रही है, उसके लिए तो एक एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर है, वो इनको अपने जजेस की मीटिंग कॉल करके उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करनी चाहिए, करना पड़ेगा उनको। अगर नहीं करेंगे तो सुप्रीम कोर्ट की जो फंक्शनिंग है
وہ صحیح نہیں رہے گی. ٹھیک ہے. اور جیسے صاحب یہ بھی فرمائیے گا کہ ابھی ظاہر ہے چونکہ قاضی فائز عیسی صاحب کا بھی معاملہ ابھی 6 رکنی بینچ بن گیا ہے اس پہ بھی, اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اس کی سربراہی کر رہے ہیں, اور اگر یہ بھی معاملہ کالعدم قرار دے دیا جاتا ہے تو کیا اس سے کیا امپیکٹ کیا جائے گا, کیونکہ جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب سینئر پیونی جج ہیں. جی صحیح ہے, وہ تو پھر بعد میں فیصلہ ہوگا نا, اس کا جو بھی فیصلہ ہوگا تو ابھی ہم کہہ نہیں سکتے ان ایڈوانس, تو ہم نہیں کہہ سکتے کیا ہوگا. وہ ایک انٹرنل میٹر ہے ان کا, وہ فیصلہ کریں گے ڈبیٹ کر کے, سوچ سمجھ کر کے, اور اس کے بعد پھر دیکھا جائے گا. اسی وجہ سے شاید بہتری یہی تھی جو پہلے پروپوزل تھا کہ ایک فل بینچ اگر بنا دی ہوتی تو یہ سارے ایشوز ریزالو ہو گئے ہوتے ایک ہی وقت میں, اور یہ ساری کنٹروورسی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. جسٹس شائق عثمانی صاحب ہمارے ساتھ موجود. میں ایاز صاحب, ظاہر ہے کہ آپ سے پہلے پوچھوں یا میں عامر الیاس صاحب سے یہ سوال پہلے پوچھوں؟ عامر صاحب سے پوچھیں. عامر صاحب سے چلے. عامر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ یہ جس سے مرضی پوچھیں. سر میں آپ سے نہیں, اسلام آباد والوں سے پہلے پوچھا. اسلام آباد والوں سے بنتا ہے نا سر یہ سوال کہ مجھے بتائیں کہ یہ از اٹ, آئی ایم سوری بٹ از اٹ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ورسز جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ, یہ کیا ہو کیا رہا ہے؟ کیونکہ جس طرح وزیر اعظم کا بھی لب و لہجہ ہے قومی اسمبلی کے فلور پر, اور جس طریقے سے وہ بھی طیش میں آ جاتے ہیں جب وہ بات کرتے ہیں ہمارے جوڈیشل سسٹم کی, اور پھر دوسری طرف بھی جو چل رہا ہے, what's going on؟ وہ لیگل کا لفظ تو ہم چاروں میں رحمان اظہر کے پاس موجود ہے وکیل ہونے کا, لیکن میں ایک اور وکیل جو سیاسی وکیل ہیں فواد چودھری کی ایک پریس کانفرنس کا حوالہ دے کے اپنا کیس بناتا ہوں. انہوں نے کہا کہ یہ جو سپریم کورٹ ہے اور یہ جو فوج ہے نا, یہ دونوں سیاسی جماعتیں ہیں. یہ اگر وہ بھول رہے ہوں تو میں ان کو بتا سکتا ہوں کہ یہ انہوں نے کے پی ہاؤس اسلام آباد میں بیٹھ کے پریس کانفرنس کی تھی. تو قوت نافذہ جو ہے وہ آرمی کو کہتے ہیں کہ وہ کدھر کھڑی ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ ورسز کی بات ہی نہیں ہے, یہ پاکستان کے عوام کو گندا کرنے کی ایک گیم ہو رہی ہے. جو آپ نے کہی کہ اس میں خراب ہو رہے ہیں عام آدمی جس کو کوئی پوچھتا نہیں ہے. ان کو پنجاب میں الیکشن چاہیے, انہیں کے پی میں نہیں چاہیے. وہاں آئین نہیں لاگو ہوتا, وہاں کیوں نہیں لاگو ہوتا بھائی؟ آپ کو پنجاب میں اتنی دلچسپی کیوں ہے؟ سوال تو اٹھے گا. آپ ایک بینچ بنا رہے ہیں جس کا آپ نے فیصلہ دیا کہ قاضی فائز عیسی کا فیصلہ ایک سرکولر کے ذریعے آپ نے ختم کیا, تو آپ کو 6 رکنی بینچ بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ غلطیاں کر رہے ہیں. سر شاہ محمود قریشی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. شاہ صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا ہے. آج یہ فیصلہ آ گیا ہے, پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ اس فیصلے سے آپ مطمئن ہیں, یہی ایکسپیکٹڈ تھا؟ الحمدللہ یہ آج ایک تاریخی فیصلہ ہے, اور آج پاکستان کے آئین کی فتح ہوئی ہے, اور ان قوتوں کو جو آئین شکنی کرنے جا رہی تھی ان کو شکست ہوئی ہے. اچھا شاہ صاحب, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان قوتوں کو شکست ہوئی ہے جو آئین کرنے جا رہے تھے, لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ الیکشنز کنڈکٹ کیے جائے, اور ان کے نزدیک شاید آئین شکنی کہیں اور سے ہو رہی ہے. ان کا سمجھنا کوئی حیثیت نہیں رکھتا اب اس وقت. یہ ایک عدالت عظمیٰ کا فیصلہ ہے, انہیں تعمیل کرنی ہوگی. نہیں کریں گے تو ان کو کنٹیمپٹ میں ہال کرنا ہوگا چیف جسٹس صاحب کو, اور وہ جو راستے میں رکاوٹ بنتا ہے, چاہے وزیر اعظم ہے, چاہے لا منسٹر ہے, چاہے کوئی ہے, ان کو فارغ کرنا ہوگا جیسے یوسف رضا گیلانی کو کیا تھا. شاہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ فری اینڈ فیئر الیکشن کی ہر جماعت بات کرتی ہے, اگر اب یہ الیکشن ہو جاتے ہیں اور پنجاب میں جو سیٹ اپ ہے اس کے پاکستان تحریک انصاف آلریڈی بڑے خلاف ہے, جو نگران سیٹ اپ کام کر رہا ہے, تو آپ لوگوں کو کیا, آپ بعد میں یہ تو نہیں کہیں گے کہ الیکشن جو ہے وہ رک کر لیے گئے یا سسٹم نے ہمارے ساتھ زیادتی کر لی, وہی الیکشن کمیشن ہے, وہی الیکشن کمشنر ہے؟ آپ نے فیصلے کے بعد اگر میری گفتگو سنی تو میں نے نگران حکومت پنجاب سے درخواست کی, جو ہونا تھا ہو گیا. اب برائے مہربانی آپ وہ کام کیجئے جو آپ کا مینڈیٹ ہے, اور وہ ہے الیکشنز کو سپروائز کرنا, الیکشنز کو کنڈکٹ کروانا اور الیکشن کمیشن کو اسسٹ کرنا. اس سے تجاوز نہ کیجئے, غیر جانبدار رہیے اور اپنی آئینی ذمہ داری پوری کیجئے. اس کے علاوہ آپ کچھ کریں گے تو یہ قانوناً بھی درست نہیں ہوگا, اخلاقاً بھی درست نہیں ہوگا. اچھا شاہ صاحب فرمائیے گا کہ اب اگر صوبائی الیکشنز ہو جاتے ہیں, ابھی تو چونکہ ہم صرف پنجاب کو ڈسکس کر رہے ہیں کیونکہ کے پی کا معاملہ بھی ڈسکس نہیں ہوا ہے, تو کیا آپ کوئی از دیر اینی چانس کہ آپ گورنمنٹ کے ساتھ بات کر کے پی ڈی ایم کی کوئی نیشنل الیکشن کے لیے بھی کوئی راہ نکال لیں کہ اب ایک ہی ٹائم پر سارے ہو جائیں؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ پنجاب کے الیکشنز کا تو تعین ہو گیا, اور انشاءاللہ 14 مئی کو وہ الیکشن ہونے ہیں.
KPK का जहां तक ताल्लुक है वो भी इसी फैसला है, यही पिटिशन है, और वो जैसे वो अपनी पिटिशन डालेंगे जो स्पीकर ने डाली हुई है उनकी नशिस्त होगी, तो अब 2 मिनट का फैसला है, 2 मिनट पे KB का फैसला भी आ जाएगा और उसकी तारीख भी आ जाएगी। तो ये 2 इंशाअल्लाह इलेक्शन तो होते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं आइन और कानून की रूह के मुताबिक। अब सवाल है जनरल इलेक्शन, और जनरल इलेक्शन में हम आज भी कहेंगे, हम तो पहले दिन से हुकूमत से कह रहे थे कि आप हमारे साथ बैठकर इलेक्शंस के सिलसिले में गुफ्तगू कर लें और हम कोई एक मुत्तफिका लायबल बना लेते हैं ताकि मुल्क में इलेक्शंस हो जाएं। लेकिन वफाकी हुकूमत उसके लिए तैयार दिखाई नहीं दे रही थी और आइन बड़ा वाज़ेह था, और अब ये फैसला और वाज़ेह हो गया। पहले तो वजाहत की जरूरत नहीं थी, 1 मार्च को फैसला हो चुका था, लेकिन इस फैसले में तो जो कुछ अबहाम पैदा करने की कोशिश की गई पिछले दिनों में, आज उन सब अबहाम जितने भी थे उनको दूर कर दिया, उनको रद्द कर दिया। जो मुख्तलिफ हीले बहाने कानून साजी इधर उधर चीजें हुई थी, उन सबको उन्होंने पसे पुश डाल दिया है और आगे बढ़ने का उन्होंने एक फैसला दिया है। मैं उम्मीद करता हूं कि पंजाब की निगरान हुकूमत और बिलखसूस पंजाब की जो ब्यूरोक्रेसी है, चाहे सिविल सर्विस है चाहे पुलिस है, अब अगर वो इससे रूगर्दानी करते हैं, वो आइन शिकन होंगे, वो कानून शिकनी करेंगे और वो तारीख की नजर में आ जाएंगे। जो सरकारी अफसर अब कोई लेतो लाल से काम लेता है और अपनी आईनी जिम्मेदारी से नाराफ करता है, उसको ना तारीख माफ करेगी ना पाकिस्तान की आवाम माफ करेगी। शाह साहब ये फरमाएगा कि हुकूमत मुसलसल ये कह रही थी कि फुल कोर्ट होना चाहिए, और हुकूमत मुसलसल कह रही थी, यहाँ तक कि वजीर आजम ने कल बातें खत्म हो गई मोहतरमा। ये नहीं, मेरा सवाल सुन लें शाह साहब, मेरा सवाल सुन लें। वो यकीनन खत्म हो गई, लेकिन मेरा सवाल ये है कि काजी फायजीसा वाला केस लग रहा है, उस पे 6 जजेस का बेंच है, इस पे जो बहुत इंपॉर्टेंट इशू था उस पे हुकूमत कहती रही कि वो उन 2 जजेस को शामिल कर ले जिनका इख्तलाफी नोट है, या फुल कोर्ट बना लें। आप नहीं समझते कि ये वहां पर होना चाहिए था? आज फैसला शायद हुकूमत को भी काबिल कबूल होता है। अब अगर मगर की स्टेज गुजर गई है बीबी, अब अगर मगर ये वो ऐसा वैसा खत्म, ये फैसला है और इस पे अमल होना है। जो नहीं करता वो आर्टिकल 6 का मुर्तकिब होगा, वो आइन शिकन होगा, और उस आइन शिकनी के खिलाफ पूरी वकला बिरादरी और पूरी पाकिस्तान की आवाम खड़ी होगी। ये 2023 है, 1997 नहीं है। एक और दूसरा, ये जो 6 रुकनी बेंच बना है, फाजिल जज है, सब बहुत इम्पोर्टेंट शख्सियात हैं, वो अब ऑब्वियसली इस पे अपनी राय देंगे और जो राय देंगे हम उसके मुंतज़िर होंगे। शाह साहब, ज़ाहिर है आप बड़े कदावर सियासतदान हैं, हम आपसे ये एक्सपेक्ट करते हैं कि बजाय इसके कि हम आर्टिकल 6 पे जोर दें, हम बातचीत पे क्यों नहीं जोर देते? हम तो तैयार हैं, जानी चाहिए। हम तो तैयार हैं। हुकूमत कह रही है मैं ना मानूं, बेंच नहीं मानूंगा, अदलिया का फैसला नहीं मानूंगा, ये हुकूमत कह रही है। वो अपनी नाक से आगे देखते नहीं है, वो अपने मफादात से आगे सोचते नहीं है। ना उनको मुल्क का मफाद अजीज है, ना उनको सियासी इस्तेकाम की जरूरत है, ना उनको माशी बहाली की उनको जहन में कोई खाका है। तो ये तो उन्हें सोचना चाहिए। मैंने आज मेरी आप प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनिए जो मैंने फैसले के बाद दी है, मैंने कहा देखिए फैसला आ गया, आइए माजी को दफन करें और बैठकर हम पॉलिटिकल पार्टीज आपस में मैं चाहती हूँ कि आपने ज़ाहिर ये बात की है, आज आप एक बार दोबारा कर लें ये बात, दावत दे दे हुकूमत को बाज़ाब्ता तौर पे। आप मेरी जरा बात मुकम्मल होने दें। मैंने आज कहा हुकूमत की जितनी जो देखिए पटिशनें आ गए, अपना दरखास्तें तो आ गई ना, पीपल्स पार्टी की दरखास्तें आ चुकी हैं, नून की दरखास्तें आ चुकी हैं, PTI की आ चुकी हैं, आजाद उम्मीदवार हैं, और जमात इस्लामी TLP वगैरह सब है। अब जितनी जमातें पार्टिसिपेट कर रही हैं पंजाब के इलेक्शन में, मैं समझता हूं कि मिल बैठना चाहिए और बैठकर एक फ्री फेयर इलेक्शन के लिए कैसा माहौल होना चाहिए, हमें आपस में बैठकर इस पे कोड ऑफ कॉन्डक्ट तैयार कर लेना चाहिए। मैं अपनी पार्टी को, मैं अपने चेयरमैन को, मैं रवाना हूं, लाहौर जा रहा हूं, यही तजवीज़ करूंगा कि हम उस कोड ऑफ कॉन्डक्ट पर कोई आमादगी का इजहार करें और बैठकर एक रास्ता निकाल लें जिसका 1 पॉइंट एजेंडा हो, फ्री फेयर क्रेडिबल इलेक्शन।
ٹھیک ہے اچھا شاہ صاحب، وہ جو فروا آپ سے کہنا چاہ رہی تھیں کہ چلیں، آپ نے کہا جی ڈیٹ تو آ گئی 14 مئی پنجاب میں الیکشنز کی، لیکن سٹل اگر، کیونکہ یہ عمران خان صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ ایک ہی وقت میں الیکشنز ہو جائیں اس ملک میں، انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اب بھی کیا کوئی ایسا چانس موجود ہے کہ 1.5-2 مہینے آگے پیچھے کر کے کسی ایک ہی ڈیٹ پہ جنرل الیکشنز کرا لیے جائیں؟ جی نہیں، 14 مئی کو پنجاب کا الیکشن ہونا ہے، یہ عدالت عظمیٰ کا فیصلہ ہے، یہ آئین کا تقاضا ہے، اس کے برعکس آئین شکنی ہوگی۔ اچھا، تاڑے لو انکار ہی سمجھیے پھر شاہ صاحب؟ جی انکار ہے۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے شاہ صاحب، بہت شکریہ، آپ نے جو ہے نا وہ وقت نکالا، اور چونکہ جیسے کہ شاہ صاحب ایسا بتا بھی رہے تھے رحمان کہ وہ جائیں گے اور اپنے جو پارٹی چیئرمین ہیں ان سے بھی بات چیت کریں گے، تو آئی تھنک اب یہ ٹائم آ گیا ہے کہ سب کو بات چیت کے ہی راستے کو اپنانا چاہیے، لیکن یہ اتنا سمپلیفائی، چھوٹی سی بات، جی جی ٹھیک ہے۔ حسن رضا پاشا صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، جنہوں نے پاکستان بار کاؤنسلز، سر میں اب معذرت چاہ رہی ہوں، میں ان کو شامل کر لوں۔ سر مجھے یہ بتائیں، تھینک یو فار جوائننگ اس، کہ یہ جو معاملہ سامنے آیا ہے، فیصلہ سامنے آیا ہے، شاہ صاحب، ابھی شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بڑے خوش تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ یہ آئین کی جیت ہوئی ہے، آج قانون کی جیت ہوئی ہے، سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا اسے خوش آئند قرار دیا انہوں نے۔ آپ کو بھی یہ اتنا ہی لگ رہا ہے کہ یہ واقعی خوش آئند ہے، یہ ون سائیڈڈ خوش آئند تو نہیں ہے؟ دیکھیں، جو ابھی تک چیزیں سامنے نظر آ رہی ہیں یہ ون سائیڈڈ ہی خوش آئند ہے، چونکہ دوسرا فریق ان کی جو ہم نے آفیشیل سٹیٹمنٹ سنی ہے وہ اس کو نہیں مان رہے، وہ کہہ رہے جی کہ چونکہ ہماری باتیں نہیں مانی گئی، فل کورٹ والی ہماری استدعا نہیں مانی گئی، اور اسی طرح جو ایک معزز جج صاحب پہ ہم نے اعتراض کیا تھا وہ بھی نہیں مانا گیا، تو اس لیے جو ہے وہ صحیح نہیں ہے۔ لیکن آرٹیکل 189 آف دی کانسٹیٹیوشن از دیئر، جس پہ تمام ادارے پابند ہیں سپریم کورٹ کے آرڈر کے، تو دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے، کیونکہ سپریم کورٹ نے خود شیڈول بھی دے دیا، اپیل کا بھی ڈیٹ دے دی، الیکشن کی بھی ڈیٹ دے دی، جو کہ الٹیمیٹلی جوریسڈکشن بنتی تھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی۔ تو سر یہ تو مزید کمپلیکیٹڈ ہو گیا نا، اگر تو یہ الیکشن کمیشن کا استحقاق تھا تو پھر تو یہ مزید کمپلیکیشنز بڑھ گئی۔ جی نہیں، دو چیزیں بڑی اس میں اہم ہیں۔ ایک چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ جو انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب والے فیصلے کو اس میں ان افیکٹو قرار دے دیا اور اس کو نل اینڈ وائٹ ڈکلیئر کر دیا، تو پھر اگر یہ کر چکے ہیں تو پھر ابھی 6 ممبر بینچ بنانے کی ضرورت نہیں تھی، اور جب آپ 6 ممبر بینچ بنا رہے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو سرکولر ایشو کیا تھا وہ صحیح نہیں تھا، آپ خود اس کو مان رہے ہیں کہ دیٹ واز ناٹ ان اکارڈنس ود لا، تو یہ چیزیں ابھی حل طلب ہیں۔ پھر جو ابھی میں سن رہا تھا جو وزیر قانون صاحب فرما رہے تھے، اس میں تو انہوں نے یہ کہا جی کہ یہ 6 ممبر بینچ پہ بھی اب انگلیاں اٹھنی شروع ہو گئی اور پوری طاقت جھونک دیا ہے، اور اس میں سے کوئی بھی نہ سردار طارق مسعود صاحب ہیں، نہ کوئی اور مسعود علی شاہ صاحب، جسٹس مندوخ، کوئی اور جج رکھے ہی نہیں گیا اس طرح، تو یہ بڑی عجیب سی صورتحال بن رہی ہے، تو یہ واضح ڈویژن نظر آ رہی ہے ہمیں سپریم کورٹ میں۔ سر یہ ظاہر ہے اختلاف تو کھل کے سامنے آ گیا ہے نا، ویری سوری، لیکن پرابلم یہ ہے کہ جس جسٹس کی نظام کی بات کرتے ہیں ہم، اگر اس پہ سوال اندر سے ہی لوگ اٹھانا شروع کر دیں تو پھر ہم ظاہرہ ہمارے جیسا عام بندہ تو پریشان ہو ہی جاتا ہے۔ اب یہ جو اتنی تفریق ہے، اتنی زیادہ ڈسکرمنیشن، اگر میں معذرت کے ساتھ ہی لفظ استعمال کر رہی ہوں، تو اسے اوور کم کیسے کیا جا سکتا ہے؟ کہ ہم تو بڑے عرصے سے 2-2.5 مہینے سے مسلسل یہی استدعا کرتے چلے آ رہے ہیں کہ فل کورٹ بنائیں، اور جمعے والے دن تو میں نے خود ریکویسٹ کی بینچ کو کہ معزز بینچ کے روبرو پیش ہوا اور یہ عرض کیا تھا کہ حضور والا ہم بڑے دل گرفتہ ہو کے آئے ہیں، مہربانی کریں اگر آپ فل بینچ نہیں بنانا چاہتے کسی وجہ سے تو فل کورٹ میٹنگ کر لیں، اور کل اس چیز کا آنریبل چیف جسٹس صاحب نے اعادہ بھی کیا اور ہیئرنگ کے دوران یہ آبزرویشن دی کہ فل کورٹ میٹنگ ہو سکتی ہے، اس کی طرف ہم جائیں گے۔ اب دیکھیں وہ کب جائیں گے، یہ فیصلہ تو آ گیا اور اس میں مزید خلیج بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے مجھے۔ اچھا سر، یہ بھی فرمائیے گا کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف ریفرنس کی بھی بات ہو رہی ہے،
کیا یہ گورنمنٹ کر سکتی ہے یا گورنمنٹ کو کرنا چاہیے؟ دیکھیں ریفرنس کوئی مذاق نہیں ہوتا، ریفرنس کو دیکھنا پڑتا ہے کہ کن پیرامیٹرز پہ آپ ریفرنس فائل کر رہے ہیں، کیا مس کنڈکٹ کیا ہے، کیا کرپشن خود کی ہے، کیا ان کی کریڈیبلٹی پہ کیا ہے، یہ ساری چیزیں پروف پیش کرنا پڑتی ہیں۔ بطور ادارہ پاکستان بار کونسل میں ابھی تک اس پہ کوئی ایسا کمنٹ نہیں کرتا اور میری ریزرویشنز ہوگی۔ میں ایک فریق کے خلاف فیصلہ کر دینا یہ کوئی جواز نہیں بنتا ریفرنس کا۔ ہم نے دیکھے ریفرنس کیا ہوا ہے ایک معزز جج صاحب کے خلاف جسٹس مظہر علی نقوی، تو اس میں ہم نے ثبوت لگائے ہیں، آڈیو لیک ٹرانسکرپٹ لگائے ہیں، ہم نے وہ ساتھ یو ایس پی ساتھ لگائی ہے، اس میں یہ کہا ہے کہ جناب اس کو ویریفائی کر لیں، اگر یہ سچی ہے اور درست ہے تو کارروائی کریں 209 کے تحت، اور اگر جھوٹی ہے تو یہ پھر جو جج صاحب کو جنہوں نے ملائن کیا ان کے خلاف کارروائی کریں۔ دیکھیں یہ تو جوریسڈکشن سپریم جوڈیشل کونسل نے ایگزیوم کرنی ہے اپنی، ہم تو استدعا اور کمپلینٹ لے کے چلے گئے، تو یہ چیزیں ہونی چاہیے، جسٹ کہہ دینا دس از ناٹ سفیشینٹ۔ ٹھیک ہے، یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ریفرنس ہے وہ بہت زیادہ سیریس ایک ایشو ہے اور اس پہ ظاہر ہے کہ پھر آپ کو ٹھوس چیزیں بھی چاہیے ہوتی ہیں اور پھر ایویڈنس ہونی چاہیے، بالکل ایویڈنس ہونی چاہیے، تو شاید حکومت کرنی۔ لیکن سر چونکہ ہم چیف جسٹس صاحب کی بات کر رہے ہیں تو چیف جسٹس صاحب نے جن معزز ججز صاحب کو اپنے بینچ میں شامل کیا ہوا تھا ان کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ میں نے یہ کسی کو باور کرانے کے لیے ان کو شامل کیا ہے، پیغام پہنچانے کے لیے، تو وہ شاید ہمیں ہی باور کرانے کے لیے، چونکہ سر یہ تو آپ اب بہتر بتا سکتے ہیں، وہی آر دی کمپلیننٹ، بڑی سادگی سے کہہ رہے ہیں وہی آر دی کمپلیننٹ، اور ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ آنریبل چیف جسٹس جو جہاں دیدہ اور زیرک انسان ہیں وہ اس طرح کی بات کرے گے، چونکہ سپریم جوڈیشل کونسل کا جو اجلاس ہونا ہے اس کے چیئرمین یہی ہیں، تو ان کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ کل وہ بیٹھنا ہے جب انہوں نے اور ہم نے ان کے سامنے پیش ہونا ہے، تو یہ چیزیں آڑے آئیں گی میرا خیال ہے۔ ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ آپ نے۔ صاحب میں آپ سے یہی سوال کر لیتی ہوں کیونکہ ظاہر آپ نے اس پہ کامنٹ دیا تھا، یہ اٹ سیلف کتنا امپورٹنٹ ہے کہ ایسے پیغام دینے کے لیے چیف جسٹس صاحب خود کہہ رہے ہیں، یہ امپریشن کیسا جا رہا ہے اوورآل؟ میں امپریشن پہ آتا ہوں، لیکن وہ شاہ محمود قریشی صاحب کی گفتگو پہ میں فوراً بات اس لیے کرنا چاہ رہا تھا ضرور سر، کہ وہ کہتے ہیں نا کہ وہ بہت امید سے تھے کہ وہ چیف منسٹر بننے والے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب نے چودھری پرویز الہی کا نام نہیں لیا۔ ابھی لیٹسٹ انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ میں نے ابھی کوئی فیصلہ نہیں کیا، تو وہ میں لسٹ ابھی لکھ رہا تھا، تو اس میں حماد اظہر، فواد چودھری، شاہ محمود قریشی، میاں اسلم اقبال، چودھری پرویز الہی۔ چودھری پرویز الہی کو آپ سین سے آف نہ سمجھیں، وہ سیاستدان ہیں اور یہ ہیں حاضری والے، کام کرنے والے، وہ اپنی گیم کریں گے، ابھی ٹکٹوں کی تقسیم ہونی ہے، سارا سب کچھ، ان کو اتنا ہلکا بالکل نہ لیں۔ لیکن ظاہر ہے عمران خان صاحب نے جس طرح بزدار کو قابل قبول کرایا تھا، آپ کو اگر یاد ہو تو جب بھی چودھری پرویز الہی کینڈیڈیٹ بنے نواز شریف صاحب کے ساتھ سی ایم پنجاب کے، تو چودھری نثار علی خان ساتھ کھڑے ہوتے تھے کہ وہ بھی ایم پی اے بنتے تھے ساتھ، اور بیچ میں سے کبھی غلام حیدر وائیں اور کبھی شہباز شریف آ جاتے تھے، تو پرویز الہی صاحب کا نام نہیں آتا تھا۔ تو یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں، سارے کے سارے 14 مئی کے اوپر اسی لیے جا رہے ہیں کہ ان سب نے قومی اسمبلیوں کے ساتھ ساتھ صوبائی اسمبلیوں میں بھی ڈالیں۔ اب آ جائیں آپ، جو چیف جسٹس صاحب نے خاموش مفاہمت کا پیغام، وہ خاموش پیغام، مفاہمت کا تو نہیں، وہ تو انہوں نے باقاعدہ اعلان کر دیا ہے کہ جو کرنا ہے کر لو، تو وہ انہوں نے اپنی جورسڈکشن اپلائی کر دی ہے فیصلہ کر کے۔ اور جو میں پہلے کر رہا تھا بات، جب شاہ محمود صاحب کی لائن مل گئی تھی آپ کو، تو اس وقت بھی یہی کہہ رہا تھا میں کہ دیکھیں انہوں نے سرکولر کر کے ایک جوڈیشل آرڈر کو ختم کیا اور آج 6 رکنی بینچ بنا کے پھر مان لیا، جو ابھی بار کونسل کے یہ صاحب فرما بھی رہے تھے کہ جی یہ بات بنتی نہیں ہے کہ آپ ایک دفعہ نگیٹ کریں پھر اس کو، اس کا مطلب ہے کہ ہیپیزٹلی سارا کام ہو رہا ہے۔ سپریم کورٹ کے اتنے بڑے آفس میں، یعنی چیف جسٹس آف پاکستان جب کورٹ میں کھڑے ہو کے کہیں، اور پھر انہوں نے جو ریکیوز کیا تھا 2 ججز نے، اس کے اوپر منصور آوان کو چیلنج کیا کہ بتائیں دکھائیں آرڈر کہاں ہیں، تو انہوں نے اس کے آرڈر کے حصے پڑھ کے سنایا کہ جناب کہاں پہ ہے نام کہ وہ چھوڑ گئے یا نہیں چھوڑ گئے، آپ کے آرڈرز میں کچھ نہیں تھا۔ تو یہ چیزیں بہت زیادہ تیزی سے ان 3-4 دنوں میں آئی ہیں کہ جس کے
اندر لا پوائنٹ بھی بہت سارے موجود ہیں، لیکن چیف جسٹس تو پاکستان ہے. میرے خیال میں انہوں نے ظاہر ہے کہ اب ایک فیصلہ کر لیا، کورٹ ابھی بیٹھ جائے گی اور وہ کتنے منٹ لے گی، 5 منٹ لے گی، اڑا کے رکھ دے گی وہ جو 2 رکنی بینچ ہے کہ نہیں مانتے ہم، آپ نے 184(3) میں جو سب کو کام کرنے سے روکا ہے. تو اگلی لڑائی تو پھر اس کے بعد آئے گی کہ وہ بڑھتی ہے نہیں بڑھتی ہے. لیکن سب اچھا نہیں ہے، سب بہت برا ہے. اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں جیسے شائق عثمانی صاحب نے ایک لفظ کہا کہ قابل قبول سیکیورٹی اگر الیکشن کمیشن کو نہیں ملے گی تو وہ سپریم کورٹ کے پاس چلے جائیں، تو قابل قبول سیکیورٹی کے لیے سیکرٹری ڈیفنس نے بھی جا کے کہا کہ ہمارے پاس نہیں ہے اویلیبل. یہ چیزیں جنرل باجوہ کے دور سے شروع ہوئیں اور آج تک اب تک جو لیٹسٹ کل رپورٹ پیش کی مطلب وہاں بتائی گئی اور آج جمع کرائی گئی، اس میں یہی بات بتائی گئی ہے کہ ہمارے پاس لوگ موجود نہیں ہیں. تو وہ فیصلہ کون کرے گا؟ کیونکہ آپ پیسے بھی دے دیں اگر آپ کو مل جائیں تو لا اینڈ آرڈر اگر آپ کے کنٹرول میں نہیں ہوگا تو فری اینڈ فیئر الیکشن جو سب سے بڑی ذمہ داری الیکشن کمیشن کی ہے، جو انہوں نے جب سیکشن 58 انفورس کیا تو آئین کا آرٹیکل کوٹ کیا 218(3) بھی 220 بھی آپ دیکھ لیں، یہ ساری ذمہ داریاں الیکشن کمیشن کے اپنے اوپر آتی ہیں. لیکن انہوں نے یہ فیصلہ وفاقی حکومت نہیں بلکہ یعنی کابینہ سے لیا کہ جی آپ کے یہ 3-4 ادارے، سیکریٹریز آئے، چیف سیکرٹری آئے، آئی جی آئے، سیکرٹری ڈیفنس آئے، انٹیریئر آئے، فائنانس آئے، اور انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ یہ چیزیں اویلیبل نہیں ہیں، آپ ہمیں بتائیں، جس پہ کابینہ کی اسپیشل میٹنگ ہوئی. اور جب وہ فیصلہ آیا تو الیکشن کمیشن نے اپنا 58 والا سیکشن 58 نافذ کرتے ہوئے اور آرٹیکل 254 کو نافذ کرتے ہوئے کہ جی جو کام پیرامیٹرز میں ود ان دی ٹائم نہ ہو سکے اس کو آپ چلا سکتے ہیں. تو انہوں نے جب وہ فیصلہ دیا، ٹھیک ہے وہ آج سپریم کورٹ نے اڑا دیا ہے، لیکن اف اینڈ بٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں اس کے اندر بہت سارے موجود ہیں. اور جو شائق عثمانی صاحب نے کہا، میں تو بہت عرصے سے یہ بات پہلے سے کہہ رہا ہوں، ایک نیا فیصلہ آ گیا ہے، ہم بھی یہی ہیں، آپ بھی یہی ہیں. 14 مئی سے بہت پہلے بہت سارے فیصلے ہونے ہیں کہ یہ الیکشن ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے، کیونکہ پیسے اگر آپ بھی یہی ہیں، فیصلہ بھی یہی ہے. تو میں کہتی ہوں کہ جب یہیں پر ہے تو بریک لے لیتے ہیں، پھر بریک سے واپس